ایس ٹی وی اردو امن کا پیغام انسانیت کے نام ہر مسلمان پر قرآن مجید کے پانچ حقوق ہیں سب سے پہلا حق یہ ہے کہ قرآن کو مانے دوسرا حق یہ ہے کہ قرآن کو پڑھے تیسرا حق یہ ہے کہ قرآن کو سمجھے چوتھا حق یہ ہے کہ قرآن پر عمل کرے اور پانچواں حق یہ ہے کہ قرآن کو دوسرے لوگوں تک پہنچائے ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے قرآن پاک کی تلاوت کی شرطیں کیا ہیں اور اس کے حقوق کیا ہیں حضرات جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کی اس نشست میں اب آپ کے سامنے آپ کے بہت ہی معروف اور مشہور مقرر ہیں گرچہ وہ بڑے کم عمر مقرر ہیں وہ معروف اس لیے ہیں کہ پیس ٹی وی پر ان کے درس قرآن کو آپ سنتے ہیں جو لوگ بھی پیس ٹی وی کو دیکھتے ہیں وہ انہیں جانتے ہوں گے اور اس لیے بھی معروف ہیں کہ جو لوگ اس سے پہلے اس 10 روزہ عالمی اسلامی کانفرنس میں شریک ہوئے ہوں گے انہوں نے یہ فریضہ انجام دیا تھا کہ بے شمار مقررین کو بلایا تھا اور ان کے پروگرام چلائے تھے میری مراد ہے محترم فیض الرحمن ندوی سے فیض الرحمن ندوی کی تعلیم حفظ عالمیت دارالعلوم ندوۃ العلماء سے ہے دارالعلوم ندوۃ العلماء جو صوبہ یو پی کے لکھنؤ شہر میں واقع ایک عظیم دارالعلوم ہے اور اس کی ایک تاریخ ہے ہمارے برادرم ہمارے عزیزم کیونکہ وہ ہم سے ایک سال جونیئر رہے ہیں وہ دارالعلوم ندوۃ العلماء کے فارغ التحصیل ہیں نہایت ہی متحرک اور باصلاحیت عالم دین ہیں اور انہوں نے اپنی تمام صلاحیتوں کو مرکوز کرتے ہوئے اسلامک انٹرنیشنل اسکول میں بحیثیت عربی کے استاد کے اپنی خدمات پیش کر رکھی ہیں آپ میں سے جن کے بچے اسلامک انٹرنیشنل اسکول میں زیر تعلیم ہوں گے وہ بچے جانتے ہوں گے کہ عربی زبان کی تدریس میں ہمارے محترم مولانا فیض الرحمان ندوی صاحب کی کیا خدمات ہیں وہ آپ کے اسی ادارے آئی آر ایف سے جڑے ہوئے ہیں اور ہر طرح کے پروگراموں میں حصہ لیتے ہیں برادرم فیض الرحمان ندوی میں انہیں دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور آپ کے سامنے خطاب فرمائیں برادرم کا عنوان ہے قرآن مجید کے حقوق ابھی آپ قرآن مجید پر ہی سن رہے تھے آئیے مزید ہم اپنے عزیزم محترم مولانا فیض الرحمان ندوی سے سنیں قرآن کریم کے حقوق اللہ تبارک و تعالی اس خطاب کو اور جو کچھ باتیں کی جائیں ہمارے لیے اسے مفید بنائے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم الانبیاء والمرسلین محمد و آلہ و صحبہ اجمعین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم و شفاء لما فی الصدور و ہدى و رحمۃ للمؤمنین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وَحْلُ الْعُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي خواتین و حضرات آج کی اس عظیم اور پروقار مجلس میں آپ تمام کی خدمت میں ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس بزم میں میری تقریر کا عنوان ہے قرآن کے حقوق قرآن کیا ہے قرآن اللہ کا کلام ہے اللہ کی آخری وحی ہے قرآن علم و حکمت کا سرچشمہ ہے قرآن بھٹکے ہوئے لوگوں کو سیدھی راہ پر لانے کے لیے ایک بہترین کتاب ہے جو لوگ راہ راست سے گمراہ ہیں ہٹے ہوئے ہیں ان کو سیدھی راہ دکھانے والا ہے قرآن دنیا کی سب سے بہترین کتاب ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن ہے
لیکن افسوس کی بات ہے کہ بغیر سمجھے پڑھی جاتی ہے۔ عام طور سے مسلمان اپنے اوپر قرآن مجید کا یہ حق سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری مقدس کتاب ہے، جسے ادب سے چھونا، چومنا، آنکھوں سے لگانا ضروری ہے۔ مسلمان اپنے اوپر قرآن مجید کا یہ حق سمجھتے ہیں کہ یہ کتاب اس لیے آئی ہے کہ جہیز میں اس کو دیا جائے اور بیٹی کو گھر سے رخصت کرتے وقت اس کے سائے سے اس کو گزارا جائے۔ کورٹ، کچہری، عدالت، ان تمام موقعوں پر قسم کے لیے اس کو استعمال کیا جائے، جنات کو بھگانے کے لیے اس کی صورتوں اور آیتوں کا ورد کیا جائے، اور مرنے والے کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا جائے، اور شفا حاصل کرنے کے واسطے اس کو تعویذ کے طور پر استعمال کیا جائے۔ عام طور سے مسلمان اپنے اوپر قرآن مجید کا یہی حق سمجھتے ہیں کہ یہی وہ بنیادی حقوق ہیں جن کے لیے قرآن کریم اتارا گیا ہے۔ لیکن جتنے بھی حقوق میں نے بتایا جو عوام کے درمیان پھیلے ہوئے ہیں، ان میں سے کوئی بھی قرآن کا حق نہیں ہے۔ ماہر القادری نے ہماری اس سوچ کا کیا ہی بہترین نقشہ کھینچا ہے کہ طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کے نام پر جو جلسے، جو کانفرنس ہیں اور جو مجلسیں منعقد ہوتی ہیں، ان میں بھی زیادہ تر اس بات پر زور دیا جاتا ہے کہ قرآن کا مرتبہ کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، اس کی شان کیا ہے، اس کا درجہ کیا ہے، اور اس بات پر بہت کم توجہ دی جاتی ہے کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارے اوپر قرآن کے کیا کیا حقوق ہیں اور انہیں ادا کرنے کی کیا شکل ہے۔ لہذا آج کی اس مجلس میں میں پوری دیانتداری کے ساتھ اور پوری تاکید کے ساتھ آپ تمام حضرات اور خواتین کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ ہم میں سے ہر ایک مسلم مرد اور ہم میں سے ہر ایک مسلم عورت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اندر اس بات کا احساس پیدا کرے کہ وہ قرآن کے حقوق جو میری زبان سے وہ سننے والے ہیں وہ ادا کر رہے ہیں یا نہیں، اور اگر ادا نہیں کر رہے ہیں تو انہیں ادا کرنے کی شکل و صورت کیا ہے۔ اور جب معلوم ہو جائیں کہ قرآن پاک کے یہ حقوق ہیں تو بغیر کسی تاخیر کے، بغیر کسی دیری کے، ان تمام حقوق پر عمل کرنے کی کوشش شروع کر دیں، کیونکہ اس کا براہ راست اور ڈائریکٹ تعلق ہماری نجات سے ہے۔ اور اگر ہم نے قرآن پاک کے حقوق کو ادا کرنے میں کسی طرح کی بھی کوتاہی کی، کوئی کمی کی، تو پھر یاد رکھیے یہ کوتاہی اور یہ کمی قرآن کی شان میں قصیدہ پڑھنے، قرآن کا مرتبہ بیان کرنے سے پورا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے آج کی اس نششت میں میں قرآن کے حقوق پر انشاءاللہ تفصیل سے روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا۔ ہر مسلمان پر قرآن مجید کے پانچ حقوق ہیں۔ سب سے پہلا حق یہ ہے کہ قرآن کو مانے، دوسرا حق یہ ہے کہ قرآن کو پڑھے، تیسرا حق یہ ہے کہ قرآن کو سمجھے، چوتھا حق یہ ہے کہ قرآن پر عمل کرے، اور پانچواں حق یہ ہے کہ قرآن کو دوسرے لوگوں تک پہنچائے۔ سب سے پہلا حق یعنی قرآن کو مانے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن پر ایمان لائے اور اس بات کا دل و زبان سے اقرار کرے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کی آخری کتاب ہے، جو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اتارا ہے۔ یہ وہ بات ہے، یہ وہ ایمان ہے، اور یہ وہ چیز ہے جس پر سب سے پہلے خود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے، اور آپ کے بعد صحابہ کرام بھی۔ اللہ فرماتا ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 285 کے اندر، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، کہ رسول ایمان لایا اس چیز پر جو اس کی طرف وحی کے ذریعے بھیجی گئی، اور مسلمان بھی ایمان لائے، اور ان صحابہ کرام کا اور قرن اول اور پہلی صدی کے مسلمانوں کا، صحابہ اور تابعین اور تبع تابعین کا قرآن پاک پر ایمان،
پورے دل کی گہرائی کے ساتھ تھا، پورے دل کی گہرائی اور یقین کے ساتھ تھا، اور اس یقین پر مبنی تھا کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ تو اس کے نتیجے میں تو ایک طرف صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین کے دلوں میں قرآن پاک کی عظمت، عزت، اہمیت کا ایک گہرا نقش ان کے دلوں پر بیٹھ گیا، اور دوسری طرف ان کی زندگیاں بدلنی شروع ہو گئی، ان کے اندر انقلابات آئے، تبدیلیاں آئیں، چینجنگ آئیں، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اپنے آپ کو بالکل قرآن کے حوالے کر دیا، قرآن کے تابع کر دیا۔ اپنی کوئی خواہش نہیں، کوئی چوائس نہیں، کوئی پسند نہیں، کوئی چاہت نہیں، کوئی آرزو نہیں، کوئی تمنا نہیں۔ قرآن نے جہاں جھکایا جھک گئے، اور جہاں اٹھایا اٹھ گئے۔ بھڑکتی نہ تھی خود بخود آگ ان کی، شریعت کے قبضے میں تھی باغ ان کی۔ جہاں کر دیا گرم گرما گئے وہ، جہاں کر دیا نرم نرما گئے وہ۔ اس کے بالکل برعکس، اس کے بالکل اپوزٹ ہمارا اور آپ کا حال ہے۔ ہم زبان سے تو اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، لیکن الا ماشاء اللہ ہمارے دل قرآن پاک پر یقین سے خالی ہیں، اور یہی وہ کمزوری ہے بنیادی اور اصلی جس کی وجہ سے ہم اور آپ قرآن پاک سے دور ہو گئے ہیں، اور یہی وہ یقین کی کمی ہے قرآن پاک کے اوپر جس کی وجہ سے ہم ہر طرف سے ذلت و خواری کا سامنا کر رہے ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے یقین کی کمی جس نے ہم کو قرآن پاک سے دور کیا، جس کے نتیجے میں نہ تو اس قرآن پاک کی ہمارے دلوں میں کوئی عزت ہے، نہ عظمت ہے، نہ احترام ہے، اور نہ اس قرآن پاک کو پڑھنے میں ہمارا دل لگتا ہے، اور نہ اس کو پڑھنے پر ہماری طبیعت راضی اور آمادہ ہوتی ہے۔ لہذا اس کمی کو سب سے پہلے دور کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک اس یقین کی کمی کو دور نہیں کیا جائے گا، واعظ و نصیحت سے، تقریروں سے کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا۔ لہذا ہم میں سے ہر شخص اپنے دل کو ٹٹولے اور جانچے، اور دیکھے کہ کیا وہ قرآن پاک کو ایک ایسی موروثی، خاندانی اور مذہبی عقیدے کی بنیاد پر ایسی کتاب سمجھتا ہے جس کا زندگی اور اس کے تمام معاملات سے کوئی تعلق نہ ہو، یا وہ یہ سمجھتا ہے ہر مسلمان بندہ اور ہر مسلمان بندی وہ سمجھتے ہیں کہ قرآن ایسی کتاب ہے جو ہدایت کے لیے اتاری گئی ہے۔ اگر دوسری بات ہے کہ ہر مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ قرآن ساری دنیا کی انسانوں کے ہدایت اور رہنمائی کے لیے اتارا گیا ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر پہلی بات ہے کہ ہر مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو ہماری مذہبی کتاب ہے، خاندانی بنیاد پر ہم اس کی عظمت کرتے ہیں اور اس کا زندگی اور اس کے معاملات سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر ہم میں سے ہر ایک کو اس کمی کو دور کرنے کی ضرورت ہے اور اس کا احساس پیدا کرنا چاہیے، اور یہ کمی، ایمان کی اور یقین کی یہ کمی، یہ دور ہوگی قرآن پاک کی تلاوت سے، قرآن پاک کو پڑھنے سے، اور ہمارا ایمان مضبوط ہوگا قرآن پاک کو پڑھنے سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ انفال، سورہ نمبر 8 آیت نمبر 2 کے اندر، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، کہ پکے سچے مسلمان، 100% مسلمان، 100% مسلمان وہ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، کانپ جاتے ہیں، اور جب اس کی آیتیں ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ اور دوسری جگہ سورہ قاف، سورہ نمبر 50 آیت نمبر 8 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تبصرتوں و ذکر لکل عبد منیب، یاد دلانے والی، نصیحت کرنے والی ہر اس شخص کو جو اللہ کی طرف لوٹے۔ حدیث میں سنن ابو داود، کتاب السنہ، کتاب نمبر 39، باب نمبر 23، حدیث نمبر 4753 کے اندر براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت موجود ہے کہ اگر ہمارا ایمان قرآن پاک پر کم ہے، ہمارا ایمان کمزور ہو گیا ہے، تو ظاہر بات ہے جب تک یہ یقین پورا نہیں ہوگا ہم قبر کے عذاب سے محفوظ نہیں ہو سکتے۔ براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک آدمی کو جو مر جاتا ہے اس کو قبر میں رکھا جاتا ہے، لٹایا جاتا ہے،
تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں جن میں سے ایک کا نام منکر اور دوسرے کا نام نکیر ہے۔ وہ تین سوالات کرتے ہیں۔ نمبر ایک، من ربک، تیرا رب کون ہے، تیرا پالنے والا کون ہے؟ وما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ اور تیسرا سوال، ماذا تقول فی ھذا الرجل الذی بعث فیکم، تم اس آدمی کے بارے میں کیا کہتے ہو جو تمہارے درمیان بھیجا گیا ہے؟ جب وہ سارے جوابات دے دیتا ہے کہ میرا پروردگار اور میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، تو فرشتے پھر سوال کرتے ہیں، وما یدریک، تجھے یہ کیسے معلوم ہو گیا کہ میرا رب اللہ ہی ہے، میرا دین اسلام ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ تو وہ جواب دیتا ہے، قرأت کتاب اللہ فآمنت بہ وصدقت، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی اور اللہ کی کتاب پر ایمان لایا اور میں نے اس کی تصدیق کی۔ تو قرآن پاک پر ایمان، قرآن پاک پر یقین، یہ بنیادی اور ضروری چیز ہے، اور ہم میں سے ہر مسلمان کا یہ پہلا حق ہے کہ قرآن پاک کو جس طریقے سے وہ زبان سے اللہ کا کلام سمجھتا ہے اور مانتا ہے اور کہتا ہے، دل سے بھی اس بات کا اقرار کرے اور اپنے عمل سے بھی اس بات کی گواہی دے کہ واقعی قرآن صرف اللہ کا کلام ہے۔ قرآن پاک کا دوسرا حق یہ ہے کہ قرآن پاک کو پڑھا جائے، قرآن پاک کی تلاوت کی جائے۔ قرآن پاک کی تلاوت ایک اہم عبادت ہونے کے ساتھ ساتھ ایمان کو تر و تازہ رکھنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ جس طریقے سے انسان کے جسم کو مسلسل غذا کی ضرورت ہے، اسی طریقے سے انسان کی روح کو قرآن پاک کے ذریعے مسلسل غذا کی ضرورت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ابتدائی احکامات نازل ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آیتیں اتاریں، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیے گئے، جو احکامات دیے گئے، ان احکامات میں، ان حکموں میں ایک اہم ترین حکم یہ تھا کہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ قرآن پاک ایک بار پڑھنے کی چیز نہیں، بلکہ بار بار پڑھتے رہنے کی اور ہمیشہ پڑھتے رہنے کی چیز ہے۔ اگر قرآن پاک ایک بار پڑھ لینے کی چیز ہوتی تو کم سے کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی تاکید نہ کی گئی ہوتی کہ آپ قرآن پاک بار بار پڑھیں، قرآن پاک کی بار بار تلاوت کریں۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ابتدائی احکامات دیے گئے تھے، ان میں اہم ترین حکم یہی تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ رات کا اکثر حصہ یا کچھ حصہ اپنے رب کے سامنے قرآن پاک پڑھتے ہوئے گزاریں۔ اللہ فرماتا ہے سورہ مزمل، سورہ نمبر 73، آیت نمبر 1-4 کے اندر، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ رات کا زیادہ حصہ یا اکثر حصہ یا کچھ حصہ یا آدھا حصہ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو کر قرآن پاک پڑھتے ہوئے گزار دیں۔ اس کے بعد کے دور میں بھی جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پریشانیاں آتی، مشکلات آتی، تکلیفیں آتی اور مصائب آتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے رب کی طرف سے یہی حکم ہوتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کو پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ کہف، سورہ نمبر 18، آیت نمبر 27 کے اندر، وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے رب کی کتاب میں سے جو آپ کی طرف وحی کیا جاتا ہے آپ اس کی تلاوت کیجئے۔ سورہ عنکبوت، سورہ نمبر 29 اور آیت نمبر 45 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ تاکید کرتے ہیں، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، کہ قرآن پاک میں سے جو کچھ بھی آپ کو میسر ہو آپ پڑھیے اور اس کی تلاوت کیجئے۔ اس سے معلوم ہوا کہ قرآن پاک مسلسل، کنٹینیو اور بار بار پڑھتے رہنے کی چیز ہے، اور یہ ایمان کی زیادتی اور ایمان کو بڑھانے کا سبب اور ذریعہ ہے۔ اب ہم یہ بات معلوم کرتے ہیں کہ قرآن پاک کس طرح سے پڑھا جائے، قرآن پاک کی تلاوت کس طرح سے کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر قرآن پاک کی عزت کرنے والوں، اس کا احترام کرنے والوں اور اس کا ادب کرنے والوں کا تذکرہ اس طرح سے کیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2، آیت نمبر 121 کے اندر، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، کہ جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ ان کی ویسے ہی تلاوت کرتے ہیں جس طرح اس کی تلاوت کرنی چاہیے۔ لہذا
ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے قرآن پاک کی تلاوت کی شرطیں کیا ہیں اور اس کے حقوق کیا ہیں، کس طریقے سے قرآن پاک کی تلاوت کی جائے، کس طریقے سے قرآن پاک کو پڑھا جائے۔ اس میں جو سب سے پہلی اور ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ قرآن پاک کے حروف کی پہچان ہو اور وہ کس طرح سے ادا ہوتے ہیں اس کی جانکاری ہو، جسے ہم اور آپ تجوید کے نام سے جانتے ہیں۔ کچھ سالوں پہلے ہم مسلم معاشرے کا، مسلم سوسائٹی اور سماج کا یہ حال تھا کہ ہم میں کا ہر ایک بچہ، مسلم گھرانے میں پیدا ہونے والا ہر بچہ یا ہر بچی، جو بھی پیدا ہونے والا ہوتا تھا، جب وہ پڑھنے کے قابل ہوتا تھا تو اپنے اندر قرآن پاک کو صحیح طرح سے پڑھنے کی پہلے صلاحیت پیدا کرتا تھا، اس کے بعد وہ دوسری چیزوں کی طرف دھیان دیتا تھا۔ لیکن آج حال یہ ہے کہ مسلم نوجوان نسل کی ایک بڑی تعداد، حتیٰ کہ بہت سارے ادھیڑ عمر کے لوگ بھی قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا نہیں جانتے۔ میں گزارش کروں گا ایسے تمام لوگوں سے کہ وہ اپنی اس کمی کو محسوس کریں اور اس کمی کو جلد سے جلد دور کرنے کی کوشش کریں اور قرآن پاک دیکھ کر پڑھیں اور صحیح پڑھیں۔ قرآن پاک کی تلاوت کی جو دوسری شرط ہے وہ یہ ہے کہ قرآن پاک کو ٹھہر ٹھہر کر اور صاف صاف پڑھا جائے، اس طرح سے پڑھا جائے کہ دل پر اس کا اثر پڑتا چلا جائے اور دل اس کا اثر قبول کرے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ورتل القرآن ترتیلا، سورہ مزمل سورہ نمبر 73 آیت نمبر 4 کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصی حکم دیا جا رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ قرآن پاک کو ٹھہر ٹھہر کر اور صاف صاف پڑھیے۔ سنن ترمذی کتاب و فضائل قرآن، کتاب نمبر 42، باب نمبر 18، حدیث نمبر 2914، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقال لصاحب القرآن اقرا ورقا ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک عند آخر آیت تقرا بها، کہ قیامت کے دن قرآن پڑھنے والے سے، حافظ قرآن سے، صاحب قرآن سے کہا جائے گا پڑھتا جا اور چڑھتا جا، پڑھتے جاؤ اور چڑھتے چلے جاؤ، تمہاری منزل، تمہارا آخری ٹھکانہ وہ جگہ ہے جہاں تم قرآن پاک کی آخری آیت کی تلاوت کر رہے ہوگے۔ لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ ہماری سوسائٹی میں، ہمارے سماج میں اور ہمارے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے رمضان کے مہینے میں مسجدوں کے اندر کہ جو حافظ جتنی اسپیڈ سے اور جتنا فاسٹ قرآن پاک پڑھتا ہے، جتنی تیزی سے قرآن پاک پڑھتا ہے، ہم وہی مسجد ڈھونڈتے ہیں، ہم وہی مسجد ڈھونڈتے ہیں، لوگوں سے معلوم کرتے ہیں کہ اس شہر کے اندر یا محلے کے اندر یا پڑوس میں کون سی ایسی مسجد ہے جہاں سب سے پہلے تراویح ختم ہوتی ہے۔ اب چاہے حافظ جی خود سے سمجھ پاتے ہوں یا نہ پاتے ہوں کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں، میں تو ایسے لوگوں کے لیے شعر پڑھتا ہوں کہ اگر اپنا کہا تم آپ ہی سمجھے تو کیا سمجھے، مزہ کہنے کا جب ہے ایک کہے اور دوسرا سمجھے، اور کلام میر سمجھے اور زبان میرزا سمجھے، مگر ان کا کہا یہ آپ ہی سمجھیں یا خدا سمجھے۔ یعلمون تعلمون کے علاوہ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ حافظ صاحب قرآن پاک کی تلاوت کیسے کر رہے ہیں۔ اور ہمارا بھی حال یہ ہے کہ ہم انہی لوگوں کو تلاش کرتے ہیں، انہی حافظوں کی تلاش میں رہتے ہیں جو زیادہ فاسٹ پڑھیں، زیادہ تیزی سے قرآن پاک پڑھیں، چاہے قرآن پاک کا جنازہ نکل جائے۔ یہ بہت افسوس کی بات ہے، ہم اس آیت کے خلاف جا رہے ہیں، اللہ کے اس حکم کے خلاف جا رہے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے برگزیدہ نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا کہ ورتل القرآن ترتیلا، کہ قرآن پاک کو ٹھہر ٹھہر کر اور صاف صاف طرح سے پڑھو۔ ہم اس حدیث کے خلاف جا رہے ہیں جس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھنے والے کی، حافظ قرآن کی ایک فضیلت بیان کی ہے، اس کا ایک درجہ بیان کیا ہے، اس کا ایک مرتبہ بیان کیا ہے کہ قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا کہ ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، کہ اے حافظ قرآن اور اے صاحب قرآن اور اے قرآن کے پڑھنے والے، جس طریقے سے تو دنیا میں ٹھہر ٹھہر کر قرآن پاک پڑھا کرتا تھا، آج بھی اسی انداز میں، اسی اسپیڈ میں ٹھہر ٹھہر کر اور صاف صاف قرآن پڑھا کر۔ لہذا یہ مزاج ہماری سوسائٹی سے ختم ہونا چاہیے، یہ مزاج دور ہونا چاہیے، اس مزاج کو ترقی ملنے کا موقع نہ ملے، اس مزاج کو بالکل دفن کر دینا چاہیے کہ ہم ان حافظوں کو تلاش کریں جو قرآن پاک کا جنازہ نکال دیتے ہیں۔ اور یاد رکھیے، صرف اس میں اس حافظ ہی کی غلطی نہیں ہے
جو لوگ ایسے حافظوں کو اپائنٹ کرتے ہیں، مقرر کرتے ہیں اپنی مسجدوں کے اندر، جو اس کے ذمہ داران ہیں، جو مصلیان ہیں، نماز پڑھنے والے ہیں، وہ سب کے سب ذمہ دار ہیں قرآن پاک کو خراب طریقے سے پڑھنے کے۔ قرآن پاک کی تلاوت کا جو تیسرا حق ہے وہ یہ ہے کہ قرآن پاک کو اچھی آواز سے پڑھا جائے۔ انسان کی فطرت ہے، انسان کا نیچر ہے، انسان کی طبیعت ہے، اس کا دل اس بات پر آمادہ ہوتا ہے، اس کا دل یہ چاہتا ہے کہ وہ اچھی چیزوں کو قبول کرے، اچھی آواز کو سنے۔ اللہ کی جو یہ شریعت ہے، دین، ہمارا جو دین ہے دین عقل و فطرت، اس دین نے ہماری اس فطرت کا، ہمارے اس نیچر کا اور ہماری اس طبیعت کا خیال کیا ہے۔ برائے ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، سنن نسائی کتاب الافتتاح کتاب نمبر 11 باب نمبر 83 حدیث نمبر 1016، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زین القرآن بأصواتکم، کہ اے لوگو اپنی خوبصورت آواز کے ذریعے، اپنی آوازوں کے ذریعے قرآن پاک کی تلاوت کو بہتر بناؤ، خوبصورت بناؤ۔ شریعت نے، دین فطرت نے ہماری اور آپ کی طبیعت کا لحاظ کیا اور خیال کیا کہ قرآن پاک کو اچھی آواز سے پڑھا جائے، بہترین آواز میں اور عمدہ آواز میں قرآن پاک کی تلاوت کی جائے۔ اور قرآن پاک کی تلاوت کا جو چوتھا حق ہے وہ یہ ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت کو زندگی کے روٹین میں شامل کر لیا جائے، اپنے معمولات میں مستقل طور پر اس کو جگہ دی جائے۔ اور ہر شخص کی قرآن پاک کی تلاوت کی مقدار الگ الگ ہو سکتی ہے، لیکن کم سے کم مقدار جس میں قرآن پاک کو ختم کیا جا سکتا ہے وہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دی ہے۔ سنن ابن ماجہ کتاب اقامت الصلوات کتاب نمبر 5 باب نمبر 178 حدیث نمبر 1347 کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ لم یفقہ من قرأ القرآن فی اقل من ثلاث، کہ جس شخص نے قرآن پاک کو 3 دن سے کم میں ختم کیا گویا اس نے قرآن پاک کو سمجھا ہی نہیں۔ اس لیے کم سے کم جو مقدار ہے قرآن پاک کو ختم کرنے کی وہ یہ ہے کہ قرآن پاک کو 3 دن میں ختم کیا جائے۔ ہمارا ماحول کیا ہے؟ جو تاجر حضرات ہیں، جو بزنس مین ہیں، جو بہت زیادہ مشغول ہیں، وہ کسی حافظ کو، ایسے حافظ کی تلاش میں رہتے ہیں جو راتوں رات ان کو قرآن پاک سنا دے۔ جسے ہم اور آپ کس نام سے جانتے ہیں؟ کس نام سے؟ شبینہ کے نام سے جانتے ہیں۔ شبینہ کے نام سے قرآن پاک ختم ہو رہا ہے۔ کیا آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ کیا ان لوگوں کو ڈر نہیں لگتا جو شبینہ قرآن پاک سننے کے عادی ہو چکے ہیں؟ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ اس شخص نے قرآن پاک کو سمجھا ہی نہیں جس نے قرآن پاک کو 3 دن سے کم کی مدت میں ختم کیا ہو۔ لہذا سماج سے اس چیز کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے، سماج سے یہ چیز بھی ختم ہو جانی چاہیے۔ جو لوگ قرآن پاک کو 1 رات میں ختم کرتے ہیں وہ اس حدیث کے خلاف جاتے ہیں جو سنن ابن ماجہ کی ہے، حدیث نمبر 1347، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے قرآن سمجھا ہی نہیں، اور جب سمجھا ہی نہیں تو عمل کیا کرے گا جس نے قرآن پاک کو 3 دن سے کم کی مدت میں ختم کیا۔ یہ تھے وہ حقوق قرآن پاک کی تلاوت کے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا تھا۔ اب اس کے بعد جو قرآن پاک کا تیسرا حق ہے، پہلا حق پھر سے یاد کیجئے، قرآن پاک کا پہلا حق یہ ہے کہ قرآن پاک کو مانا جائے، قرآن پاک کو مسلمان مانے۔ دوسرا حق قرآن پاک کا یہ ہے کہ قرآن پاک کو پڑھے۔ اور تیسرا حق قرآن پاک کا یہ ہے کہ قرآن پاک کو سمجھے۔ ظاہر ہے قرآن پاک کو ماننا، قرآن پاک کو پڑھنا اسی لیے تو ہے کہ قرآن پاک سمجھ کر پڑھا جائے۔ جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا، پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن پاک ہے۔ بہت خوشی کی بات ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ بغیر سمجھے پڑھی جانے والی کتاب ہے، اور ہم مسلمان قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے۔ ہم کیا بہانے بناتے ہیں؟ ضرورت ہے ان رکاوٹوں کو دور کرنے کی، ان اسباب کو دور کرنے کی جو ہمارے سامنے آتے ہیں اور مسلمان بھائی ہمارے سامنے رکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سبب، سب سے پہلی رکاوٹ قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی، اور سب سے پہلا عذر اور بہانہ جو ہم مسلمان رکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ قرآن پاک تو عربی زبان میں ہے اور ہم عربی نہیں جانتے، اس لیے قرآن پاک کا سمجھنا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے۔
یہ سب سے پہلا بہانہ ہے، یہ سب سے پہلا عذر ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ عذر اور یہ بہانہ اس وقت تو صحیح ہو سکتا تھا جب قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کے وسائل، اسباب، ذرائع اور سورسز ہمارے پاس موجود نہ ہوتے، ہمارے پاس قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہوتا، کوئی سبب نہیں ہوتا، اس کے وسائل نہ ہوتے۔ آج جبکہ دنیا کی بہت ساری زبانوں میں جو زندہ زبانیں ہیں ان تمام زبانوں میں قرآن پاک کے ترجمے موجود ہیں، اس عذر کی کوئی اہمیت نہیں رہ جاتی۔ اگر آپ اردو زبان جانتے ہیں تو قرآن پاک کا ترجمہ اردو میں پڑھیے، اگر آپ ہندی جانتے ہیں تو ہندی میں پڑھیے، اگر آپ گجراتی جانتے ہیں تو قرآن پاک کا ترجمہ گجراتی میں پڑھیے، اگر آپ مراٹھی زبان جانتے ہیں تو قرآن پاک کا ترجمہ مراٹھی میں پڑھیے، اگر آپ انگریزی جانتے ہیں تو قرآن پاک کا ترجمہ انگریزی زبان میں پڑھیے۔ لیکن پڑھیے تو صحیح، قرآن اس لیے تو نہیں اترا کہ اس سے صرف برکت حاصل کی جائے، اس کی تلاوت کر کے صرف ثواب حاصل کیا جائے اور مرتے وقت مرنے والے کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے، جو کہ حدیث کے حساب سے درست بھی نہیں ہے، مرتے وقت مرنے والے کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کی جائے۔ علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے فارسی شعر کے اندر کہ بآیاتش ترا کارے جزی نے کہ از یاسین او آسا بمیری۔ اے مسلمانوں، تم کو قرآن سے واسطہ ہی کیا رہ گیا ہے، تمہارا قرآن سے تعلق ہی کیا رہ گیا ہے، تم تو صرف انتظار کرتے ہو اس بات کا کہ ہمارے گھر میں کوئی موت ہونے والی ہو یا اس کی جانکنی کا وقت ہو، موت کا وقت قریب ہو، اور ہم اس کے سرہانے کے پاس جا کر سورہ یاسین کی تلاوت کریں تاکہ اس کی جان نکلنے میں آسانی ہو۔ جبکہ قرآن دو ٹوک لفظوں میں کھلم کھلا دوستوں کے بیچ میں، دشمنوں کے بیچ میں اعلان کرتا ہے کہ یہ ہدل للناس ہے، یہ کتاب لوگوں کے لیے ہدایت ہے، یہ کتاب لوگوں کے لیے گائیڈنس اور رہنمائی کی چیز ہے۔ میں آپ سے ایک بات اور بھی پوچھوں، ماشاءاللہ اتنی بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی، میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک آدمی اپنا کریئر بنانے کے لیے، اپنی دنیا بنانے کے لیے، کالج کا ایک اسٹوڈنٹ، ایک طالب علم کتنی کتابیں پڑھتا ہے اور اپنی زندگی کا ایک حصہ اپنی دنیا بنانے کے لیے لگا لیتا ہے، سارے جتن کرتا ہے، ساری کوششیں کرتا ہے، دن رات ایک کر کے محنت کرتا ہے کہ اس کو کالج کی، یونیورسٹی کی ڈگری مل جائے، لیکن مسلمان کے پاس آج وقت نہیں کہ وہ قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کے لیے وقت نکالے اور قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرے۔ اور یاد رکھیے، کسی کی عمر رکاوٹ نہیں بنتی کسی بھی چیز کے لیے۔ اگر آپ کا ارادہ ہے، آپ کا پختہ ارادہ ہے، عزم مصمم ہے کہ نہیں مجھے وہ کام کرنا ہے، تو ظاہر بات ہے آپ وہ کام کر کے رہتے ہیں۔ میں مثال دینا چاہوں گا موریس بوکائل کی۔ یہ کرسچن تھے، عیسائی تھے، اور ان کو فرنچ اکیڈمی اوارڈ ملا تھا، انعام ملا تھا دوا سازی کے میدان میں۔ ان کو فرعون کی لاش کے بارے میں تحقیق کرنے کے لیے کہا گیا، ریسرچ کے لیے کہا گیا، جو کہ فرعون کی لاش مصر کے میوزیم میں عجائب گھر میں رکھی ہوئی تھی۔ موریس بوکائل کو منتخب کیا گیا۔ جب موریس بوکائل نے اس کی تحقیق کر لی فرعون کی لاش پر، کیونکہ موریس بوکائل ایک عیسائی تھے، ان کو معلوم تھا کہ بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ وہ فرعون جو دریا میں ڈوب جاتا ہے وہ محفوظ ہے۔ بہرحال انہوں نے جب عرب کا دورہ کیا، عرب ممالک کا، وہاں ایک عرب نے ان سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر موریس بوکائل صاحب، یہ کوئی نئی بات تو نہیں کہ آپ نے فرعون کی لاش کو ڈھونڈ کر نکال لیا اور اس پر تحقیق کر لی، ریسرچ کر لیا؟ قرآن میں تو اللہ نے 1400 سال پہلے اس کا ذکر کر دیا ہے۔ سورہ یونس، سورہ نمبر 10، آیت نمبر 92 کے اندر اللہ فرماتا ہے فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً، کہ فرعون آج ہم تیری باڈی کی، تیرے بدن کی اور جسم کی حفاظت کر رہے ہیں تاکہ تیرے بعد آنے والوں کے لیے تو نشانی بن جائے اور عبرت اور سبق کی چیز بن جائے۔ موریس بوکائل حیران رہ گئے کہ 1400 سال پہلے اس کتاب میں کیسے لکھا گیا ہے کہ فرعون کی لاش کی حفاظت کی جائے گی اور اس کو محفوظ رکھا جائے گا۔ اور پھر انہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ پڑھا، اور ترجمہ پڑھ کر اتنا متاثر ہوئے، اتنا متاثر ہوئے، اتنا ان پر اثر پڑا کہ انہوں نے اپنے دل میں ٹھان لی کہ نہیں، مجھ کو قرآن پاک کو اس کی اصل لینگویج اور اصل زبان میں سمجھنا ہے۔ اور 50 سال کی عمر میں انہوں نے عربی زبان کو سیکھا
تاکہ قرآن پاک کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں۔ انہوں نے عربی زبان سیکھی، قرآن پاک کا مطالعہ کیا، اسلام میں داخل ہوئے اور پھر انہوں نے کتاب لکھی، قرآن بائبل اینڈ سائنس، جو کافی مشہور ہے، جو کئی زبانوں میں اس کا ترجمہ موجود ہے اور اردو زبان میں بھی اس کا ترجمہ موجود ہے۔ لیکن آج جب ہم مسلمان سے کہتے ہیں عربی زبان پڑھنے کے لیے، عربی زبان سیکھنے کے لیے یا قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کے لیے، تو مسلمان بہانے بناتے ہیں۔ مسلمان کہتے ہیں ہم بزی ہیں، ہم مشغول ہیں، ہم مشغول ہیں اپنی تجارت میں، ہم مشغول ہیں اپنے کاروبار میں، ہم بزی ہیں اپنے اسکول کی پڑھائی میں، ہم بزی ہیں اپنے یونیورسٹی کی تعلیم میں، ہم بزی ہیں اپنے کالج کی تعلیم میں۔ جب 50 سال کی عمر میں مورث بکیل قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے عربی زبان سیکھ سکتا ہے، تو ہمارے اور آپ کے لیے عربی زبان سیکھنے سے کون سی چیز رکاوٹ اور معنی بنی ہوئی ہے، کون سی چیز رکاوٹ بنی ہوئی ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جہاں ہم ملکی اور غیر ملکی زبانیں سیکھ لیتے ہیں اور اس کے لیے ہم وقت نکالتے ہیں، ہر مسلمان عربی زبان کو سیکھنے کی کوشش کرتا تاکہ براہ راست اور ڈائریکٹ قرآن پاک کو سمجھ سکے، اور پھر جب قرآن پاک کو وہ پڑھے تو اس کا دل مطمئن ہو، اس کا دل متاثر ہو، اور اس کے دل میں ایک ایمانی کیفیت پیدا ہو، اور اس کی زندگی بدلتی ہوئی چلی جائے، اور پھر وہ بہت سارے لوگوں کو بدلنے کا سبب اور ذریعہ بن جائے۔ جو لوگ قرآن پاک کی تلاوت تو خوب کرتے ہیں لیکن اس کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے، ان کی مثال تو ایسی ہی ہے کہ جیسے لوگ نماز تو خوب پڑھتے ہیں لیکن یہ نہیں جانتے کہ وہ نماز میں کیا پڑھتے ہیں۔ حتیٰ کہ بہت سارے لوگ سورہ فاتحہ اور رکوع و سجدے کی تسبیح کے معنی بھی نہیں جانتے، ان کو یہ نہیں معلوم کہ وہ نماز میں کس چیز کا اقرار کرتے ہیں اور کس چیز کا انکار۔ ایسی نماز ہو تو جاتی ہے، ادا تو ہو جاتی ہے، مگر اپنی برکتوں، اپنے نتیجے اور ثواب کے اعتبار سے ادھوری رہتی ہے۔ اسی طریقے سے جو مسلمان قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں لیکن سمجھ کر نہیں پڑھتے، تو ان کو تلاوت کا ثواب تو مل جاتا ہے، لیکن ایسا شخص، ایسی تلاوت کرنے والا قرآن کے اصلی فائدے اور صحیح فائدے سے محروم رہتا ہے، اور قرآن سے جو تعلق قائم ہونا چاہیے وہ تعلق باقی نہیں رہ پاتا، اور پھر وہ جیسا قرآن پاک پڑھنے سے پہلے تھا، جیسی اس کی حالت تھی، قرآن پاک پڑھنے کے بعد بھی اس کی حالت ویسی رہتی ہے۔ ایسے مسلمانوں سے، ایسے لوگوں سے کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا گریبان پکڑ کر پوچھے گا کہ میں نے تمہارے سامنے اپنی کتاب اتاری تھی، تم نے اس کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ تو میں مسلمانوں سے پوچھتا ہوں کہ کل قیامت کے دن ہم کیا جواب دے سکیں گے اللہ کے سامنے، اور کون سا عذر پیش کر سکیں گے، کون سا بہانہ ڈھونڈیں گے کہ ہم قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کے لیے وقت نہ نکال سکے؟ ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن تیرا ہی دل نہ چاہے تو بہانے ہزار ہیں۔ اگر ہمارا اور آپ کا دل ہی نہ چاہے تو بہت سارے بہانے ہیں۔ تو پہلا بہانہ اور پہلا عذر یہ ہے کہ ہم عربی زبان نہیں جانتے، اور دوسرا بہانہ جو مسلمان کرتے ہیں قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کے سلسلے میں، وہ یہ ہے کہ یہ کتاب بڑی مشکل ہے، یہ کتاب بڑی مشکل ہے۔ مسلمانوں میں یہ غلط فہمی عام طور پر پائی جاتی ہے کہ قرآن پاک بڑی مشکل کتاب ہے، بڑی پیچیدہ کتاب ہے، اس کو سمجھنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں، صرف علماء ہی اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ آپ سوچئے، جن لوگوں کے سامنے قرآن پاک اترا، یعنی کفار مکہ، انہوں نے قرآن پاک پر بہت سارے اعتراضات کیے، لیکن یہ اعتراض، یہ آبجیکشن کبھی نہیں کر سکے کہ قرآن پاک بہت مشکل کتاب ہے، یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے، اسے صرف وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو پڑھے لکھے ہیں۔ قرآن پاک کو مشکل ہونا، قرآن پاک کے بارے میں مشکل کتاب ہونے کا تصور صرف وہی مسلمان کر سکتا ہے جس نے قرآن پاک کو پڑھنے کی کبھی کوشش ہی نہیں کی ہے، قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی کبھی کوشش نہیں کی۔ کیا آپ نہیں جانتے کہ قرآن ان لوگوں کے بیچ اترا جو ان پڑھ تھے، جو امی تھے، جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، اور قرآن نے برملا ان کے سامنے اعلان کیا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، سورہ قمر، سورہ نمبر 54، آیت نمبر 17، اسی طریقے سے آیت نمبر 22، آیت نمبر 32، آیت نمبر 40 کے اندر ایک سورت میں 4 جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ اے لوگو، قرآن کو ہم نے نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ اب میں آپ سامعین سے پوچھتا ہوں، آپ کن لوگوں کی بات مانیں گے؟ آپ اللہ کی بات مانیں گے کہ اللہ صاف صاف کہتا ہے کہ اے لوگو، ہم نے قرآن پاک کو آسان بنایا ہے، ایزی بنایا ہے، وہ انتہائی آسان کتاب ہے،
وہ لوگوں کی نصیحت کے لیے، لوگوں کو سمجھنے کے لیے اور لوگوں کی رہنمائی کے لیے اتاری گئی ہے، تو آپ اللہ کی بات مانیں گے یا ان لوگوں کی بات مانیں گے جو یہ کہتے ہیں کہ قرآن پاک مشکل ترین کتاب ہے، یہ صرف عالموں کے، علماء کے اور پڑھے لکھے لوگوں کے لیے اتاری گئی ہے؟ کن لوگوں کی بات مانیں گے، اللہ کی یا ان مسلمانوں کی جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ بہت مشکل کتاب ہے؟ کس کی بات مانیں گے آپ لوگ؟ اللہ کی بات مانیں گے۔ جب اللہ کی بات مانیں گے تو یاد رکھیے، صحیح بات یہ ہے کہ جو شخص بھی نیک نیتی کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ، اچھے ارادے کے ساتھ قرآن پاک کو پڑھنے کی کوشش کرے گا، وہ قرآن پاک کی نصیحت سے فائدہ اٹھائے گا، قرآن پاک کی یاد دہانی سے فائدہ اٹھائے گا، اور قرآن پاک کی نصیحت سے فائدہ اٹھائے بغیر نہیں رہ سکے گا، اور یہی قرآن پاک کا بنیادی مقصد ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو سمجھانے کے لیے، لوگوں کو جھنجھوڑنے کے لیے، ان کو آگاہ کرنے کے لیے کہیں کہا افلا تذکرون، اے لوگوں تم کیا سمجھتے نہیں ہو، افلا تعقلون، اے لوگوں کیا تم سوجھ بوجھ نہیں رکھتے ہو، وہ یبین آیات للناس لعلهم يتذکرون، اور اللہ تعالیٰ اپنی آیتوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے تاکہ لوگ سمجھیں، نصیحت حاصل کریں، سبق حاصل کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں، صرف میں آپ کے سامنے حوالے دیتا ہوں، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 242، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 82، سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 24، سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 2، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 44، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 89، اور اسی طریقے سے سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 28، سورہ سواد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 28، اور اسی کے ساتھ ساتھ سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 24 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف صاف کھول کھول کر بیان کر دیا ہے کہ اے لوگوں، ہم نے قرآن پاک کو آسان بنایا ہے، ایزی بنایا ہے، انتہائی آسان کتاب ہے، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ یاد رکھیے، جب تک ہم قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش نہیں کریں گے، اس مشن کو عام نہیں کریں گے، اور لوگوں کی غلط فہمیوں کو، مسکنسپشنز کو دور نہیں کریں گے، یاد رکھیے ہماری زندگیوں میں انقلاب نہیں آ سکتا، ہماری زندگیاں بدل نہیں سکتی۔ کیا بات ہے کہ ہم سینکڑوں سال سے سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں، لیکن ہم قرآن پاک میں یہ کہتے ہیں، اپنے رب کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو کر کہتے ہیں ایاک نعبد ویاک نستعین، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم صرف تجھی کو اپنا معبود مانتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، پھر کیا بات ہے ہمارے ہاتھ ادھر ادھر کیوں پھیلتے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو کر کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے میرے رب، اے میرے پالنہار، اے میرے پروردگار، تو مجھے سیدھے راستے پر چلا۔ پھر کیا بات ہے کہ جب دین ایک ہے، اسلام ایک ہے، تو ہم نے بہت سارے راستے اپنی طرف سے کیسے بنا لیے؟ یہ نتیجہ ہے اس بات کا کہ ہم نے قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش نہیں کی۔ اگر قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کی ہوتی تو ہماری زندگیاں بدل گئی ہوتی، ہماری زندگیوں میں انقلاب آ گیا ہوتا۔ یہاں میں ایک چٹکلا پیش کرنا چاہتا ہوں، ایک جوک، ایک لطیفہ، کہ ہندوستان کے ایک مشہور قاری عرب گئے، اور وہاں جب عرب کے لوگوں نے دیکھا تو کہا کہ بھائی ہندوستان کے قاری ہیں، الحمدللہ ان لوگوں کی آوازیں بہت اچھی ہوتی ہیں، ہندوستان کے قاری، ان کی آواز بہت اچھی، بہت سریلی آواز، چلو قرآن پاک کی تلاوت کا، نماز پڑھانے کا موقع ان کو دیا جائے۔ مغرب کی نماز امام صاحب نے پڑھائی، نماز پڑھنے کے بعد عرب کے مہمان ہندوستانی قاری کو دیکھ کر مسکرانے لگے، تو ہندوستانی قاری نے سوال کیا کہ آپ کو میری قرأت پسند نہیں آئی، میری تلاوت پسند نہیں آئی؟ اس عرب نے کہا کہ آپ نے مغرب کی نماز کے اندر قرآن پاک کی تلاوت بہت اچھی کی، ماشاء اللہ مجھے بہت اچھا لگا، تلاوت بہت اچھی، آواز بہت سریلی، لیکن میں یہ سوچتا رہ گیا کہ آپ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں میں ڈال دیا، نماز ختم ہو گئی، نکالا کیوں نہیں؟ اس میں جو لطیفہ ہے، جو جوک ہے، وہ یہ ہے، جو لوگ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھ چکے ہیں یا جنہوں نے قرآن پاک کا درس سنا ہے، وہ جانتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یہ منصوبہ بنایا تھا، یہ پلاننگ کی تھی کہ یوسف کو قتل کر دو، تو ایک بھائی نے کہا لا تقتلوا یوسف والقوه فی غیابت الجب، کہ یوسف کو قتل مت کرو بلکہ اس کو کنویں میں ڈال دو، گہرے کنویں میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قاری صاحب نے قرآن پاک کی تلاوت تو کی، لیکن اس کا مطلب نہیں سمجھے کہ انہوں نے کیا پڑھا، اور انہوں نے ایسی جگہ تلاوت ختم کی جہاں بات پوری نہیں ہو سکتی تھی۔ اس لیے اس مزاج کو ختم کرنے کی ضرورت ہے،
اور قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھیے، اپنے بچوں کو، اپنے بڑوں کو، اپنی ماؤں کو اور بہنوں کو اس کا شوق دلائیے۔ اس کے بعد قرآن پاک کا جو چوتھا حق ہے، انتہائی اہم، انتہائی امپورٹنٹ اور بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، وہ یہ ہے کہ قرآن پاک پر عمل کیا جائے۔ یہ انتہائی تفصیل طلب حصہ ہے میری اس تقریر کا کہ قرآن پاک پر عمل کیا جائے۔ ظاہر بات ہے، قرآن پاک کو ماننا، قرآن پاک کو پڑھنا، قرآن پاک کو سمجھنا اسی لیے ہے کہ اس پر عمل کیا جائے۔ قرآن کوئی جادو مندر کی کتاب تو ہے نہیں، بلکہ یہ عمل کی کتاب ہے۔ قرآن پاک عمل کی کتاب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بھیجی ہے، صرف مسلمانوں کی ہدایت کے لیے نہیں، ساری کائنات میں اور دھرتی میں بسنے والے تمام انسانوں کے لیے یہ ہدایت اور گائیڈنس اور رہنمائی کی کتاب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو شخص قرآن پاک کو پڑھے گا، اس کو مانے گا، اس کو سمجھے گا، اس پر عمل کرے گا، وہ دنیاوی اور اخروی دونوں جگہوں کی آفتوں سے محفوظ رہے گا، اور یہاں بھی کامیاب ہوگا اور آخرت میں بھی کامیاب ہوگا۔ اللہ کا فرمان ہے سورہ طہٰ، سورہ نمبر 20، آیت نمبر 123 کے اندر، فمن اتبع ہدایٰ فلا یضل ولا یشقیٰ، کہ جو شخص میری ہدایت کی یعنی قرآن کی پیروی کرے گا تو نہ تو وہ اس دنیا میں گمراہ ہوگا اور نہ وہ آخرت میں ناکام ہوگا۔ قرآن عمل کی کتاب ہے، قرآن پریکٹیکل زندگی میں اس تمام چیزوں کو برت کر دیکھنے کی کتاب ہے جس کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کتاب کے اندر دیا ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا اور آپ کا عمل قرآن پاک پر کتنا ہے، ہم کتنا قرآن پاک پر عمل کرتے ہیں اور ہماری زندگیوں میں قرآن کتنا ہے۔ اس کو دیکھنے، اس کو سمجھنے اور اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے، اور اگر اس میں کوئی کمی ہو، اس میں کوئی کوتاہی ہو اس حصے میں اور قرآن پاک کے اس حق میں، تو یہ احساس پیدا کر کے یہاں سے جائیے کہ ہم قرآن پاک کو مانیں گے، اس کو پڑھیں گے، اس کو سمجھیں گے اور اس پر عمل کی کوشش کریں گے۔ کیونکہ قرآن پاک کا یہ حصہ اور قرآن پاک کا یہ حق یعنی عمل انتہائی اہم اور بنیادی اور بیسک چیز ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن پاک پر ہم عمل کیسے کریں گے، آئیے ہم قرآن پاک کی جو بنیادی تعلیمات ہیں اس پر غور کرتے ہیں جن پر عمل کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ سب سے پہلی چیز، قرآن پاک کی تعلیمات میں، قرآن پاک کی ٹیچنگس میں اور اس کی بیسک ٹیچنگس میں یہ ہے توحید کا درس۔ اللہ ایک ہے، اللہ کو ایک مانا جائے، نقصان اور نفع کا مالک اسی کو سمجھا جائے، روزی دینے والا اسی کو مانا جائے، بیماری دینے والا اور اولاد دینے والا اور تندرستی دینے والا اسی کو مانا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد، سورہ اخلاص، سورہ نمبر 112، آیت نمبر 1 سے 4۔ کہو وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور اس کا کوئی شریک نہیں، اس کے برابر کوئی نہیں، وہ اکیلا و تنہا ہے۔ اس کے رسولوں پر، قرآن کی تعلیمات میں سے بنیادی تعلیم یہ ہے کہ اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے فرشتوں پر، آخرت کے دن پر ایمان لایا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسولوں پر، والکتاب الذی نزل علی رسولہ، اور اس کتاب پر جو اس نے اپنے رسول پر اتاری، اور اس کتاب پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے اتاری۔ ومن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسولہ والیوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا، اور جو شخص انکار کرے اللہ کا، اللہ کے رسولوں کا، اللہ کی کتابوں کا، اللہ کے فرشتوں کا اور آخرت کے دن کا، وہ بہت بڑی گمراہی میں پھنس گیا، بہت بڑی گمراہی میں مبتلا ہو گیا۔ قرآن کی بنیادی تعلیم یہ ہے کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، ان کے ساتھ بہترین انداز میں پیش آیا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، سورۃ الاسراء، سورہ نمبر 17، آیت نمبر 23 اور 24۔ تیرے رب کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے، تیرے رب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ تم اس کے علاوہ کسی کی بندگی اور عبادت مت کرو، اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اچھی طرح سے پیش آؤ۔
اگر ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو ان کو اف تک مت کہو اور ان کو جھڑکو مت، اور ان کے سامنے جب بات کرو تو نرم گفتگو کرو، نرم انداز میں بات کرو، اور ان کے سامنے اطاعت و فرما برداری کے ساتھ اپنے بازوؤں کو جھکا دو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ان کے حق میں کہ اے میرے پروردگار، اے میرے پالنے والے رب، ان لوگوں نے، میرے ماں باپ نے جس طریقے سے بچپن میں مجھے پالا ہے، بچپن میں میری پرورش کی ہے، اے اللہ تو ان کے ساتھ بھی وہی معاملہ نرمی کا اور رحمت کا فرما۔ قرآن کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک اہم تعلیم یہ ہے کہ پڑوسیوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، مسافر کے ساتھ، مسکین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اور فضول خرچی سے بچا جائے۔ وآت ذی القربى حقہ والمسکین وابن السبیل ولا تبذر تبذیرا، اور حقدار کو، رشتہ دار کو اس کا حق دو، اور مسکین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور مسافر کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور فضول خرچی سے بچو۔ سورہ اسراء، سورہ نمبر 17، آیت نمبر 26۔ قرآن پاک کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک اہم تعلیم یہ ہے کہ زنا کے قریب انسان نہ جائے، زنا کے قریب انسان نہ پھٹکے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ اسراء، سورہ نمبر 17، آیت نمبر 32 کے اندر، ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشہ، دیکھو خبردار خبردار، ہرگز ہرگز زنا کے قریب بھی مت جانا، یہ بہت گندی چیز ہے۔ قرآن پاک کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک اہم تعلیم یہ ہے کہ یتیموں کے مال کو ہڑپ نہ کیا جائے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، اور جو وعدہ کیا جائے اس کو پورا کیا جائے۔ ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا بالعهد ان العهد كان مسؤولا۔ سورہ اسراء، سورہ نمبر 17، آیت نمبر 34، کہ دیکھو یتیم کے مال کو ہڑپ مت کرو، اس کے قریب مت جاؤ سوائے اس طریقے کے جو بہتر ہو، جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو جائیں، اور کیے ہوئے وعدے کو پورا کرو۔ قرآن پاک کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک اہم تعلیم یہ ہے کہ ناپ تول میں کمی نہ کرو، ناپ تول میں کمی مت کرو، ڈنڈی مت مارو۔ وَأَوْفُ الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ، سورہ اسراء، سورہ نمبر 17، آیت نمبر 36، کہ جب ناپنے لگو تو بھرپور پیمانے سے ناپو اور صحیح ترازو کے ساتھ ناپو۔ اس کی تعلیم یہ ہے کہ انسان شراب سے اور جوا سے مکمل طور پر پرہیز کرے۔ یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون، اے ایمان والو، اے مسلمانوں، سنو، شراب، جوا اور پھال نکالنے کے تیر اور تھان کی چیزیں، یہ ساری کی ساری گندی چیزیں ہیں، شیطانی چیزیں ہیں، ان سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ سورہ مائدہ، سورہ نمبر 5، آیت نمبر 90۔ قرآن پاک کی بنیادی تعلیم یہ ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا جائے، غصے کو پی لیا جائے، اور لوگوں کو معاف کیا جائے۔ سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3، آیت نمبر 134 سے 136 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الذین ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، پکے سچے مسلمان تو وہ ہیں، ایمان والے تو وہ ہیں کہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اس وقت بھی جب وہ تنگی میں ہوتے ہیں اور اس وقت بھی جب وہ خوشحالی میں ہوتے ہیں، اور وہ غصے کو پی جاتے ہیں، لوگوں کو معاف کرتے ہیں، اور اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ قرآن پاک کی تعلیم بنیادی یہ ہے کہ مسلمان سود کے قریب نہ جائے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، سورہ نمبر 2، آیت نمبر 278 اور 279۔ کہ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، اور جو سود باقی رہ گیا ہے اس کو چھوڑ دو اگر تم ایمان والے ہو۔ اگر تم ایسا نہیں کرتے ہو، سود لینا بند نہیں کرتے، سودی کاروبار ترک نہیں کرتے، سودی لین دین نہیں چھوڑتے ہو، تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ قرآن پاک کی بنیادی تعلیم یہ ہے کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان کا مذاق نہ اڑائے، غیبت نہ کرے، کسی کو برے لقب سے یاد نہ کرے، اور بدگمانی سے بچے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، سورہ حجرات، سورہ نمبر 49، آیت نمبر 11 اور 12۔ کہ اے ایمان والو، کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے،
عورتوں کا گروہ کسی دوسرے عورتوں کی گروہ کا مذاق نہ اڑائے، ہو سکتا ہے جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ ان سے بہتر ہوں۔ ولا تلمزو انفسکم، اپنے آپ میں عیب نہ لگاؤ۔ ولا تنابزو بالالقاب، اور ایک دوسرے کو برے لقب سے مت پکارو۔ بیس الاسم الفسوق بعد الایمان، ایمان کے بعد سب سے برا نام فسق ہے۔ قرآن پاک کی بنیادی تعلیم میں سے ایک تعلیم یہ بھی ہے، اور انتہائی اہم تعلیم ہے، کہ انسانی جان کی عزت کی جائے، انسانی جان کا احترام کیا جائے، اور انسانی جان کا مرتبہ بڑھایا جائے۔ چاہے وہ ہندو ہو یا مسلم، سکھ ہو یا عیسائی، کسی کی بھی جان لینا بغیر کسی غلطی اور گناہ کے قطعاً ناجائز اور حرام ہے۔ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، من قتل نفسا بغیر نفس و فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، جو شخص کسی کو بغیر اس کے کہ اس نے کسی کی جان لی ہو یا زمین میں بگاڑ یا فساد پھیلایا ہو کسی کو مار دے تو اس نے گویا تمام لوگوں کی جان لے لی، اور اگر اس نے کسی کو بچایا، کسی نے کسی کی جان بچائی، تو گویا اس نے تمام انسانوں کو بچایا۔ یہ وہ قرآن کی بنیادی تعلیمات ہیں جن پر عمل کرنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ آپ گہرائی سے، سنجیدگی سے اپنے دلوں کو ٹٹولیں، اپنے حالات پر غور کریں کہ ہم قرآن پاک کی بتائی ہوئی ان تعلیمات پر کتنا عمل کرتے ہیں۔ ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم نے قرآن پاک سے اعراض کر لیا ہے، قرآن پاک سے منہ موڑ لیا ہے، قرآن پاک سے اپنا منہ پھیر لیا ہے۔ آپ جانتے ہیں اعراض عربی زبان کا لفظ ہے، اعراض کے معنی ہے منہ موڑنا، منہ پھیرنا، پیٹھ دکھانا، توجہ نہ دینا۔ اعراض کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ قرآن پاک کو نہ مانا جائے، اس پر ایمان نہ لایا جائے، جس سے انسان کافر ہو جاتا ہے۔ اور اعراض کا ایک مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک کو مانتے تو ہیں، قرآن پاک پر ایمان تو ہے، لیکن اس کو پڑھا نہیں جا رہا ہے، اس کو سمجھا نہیں جا رہا ہے، اس کی تعلیمات پر عمل نہیں ہو رہا ہے، اس کے احکام و مسائل کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی جا رہی ہے۔ یہ ساری باتیں قرآن پاک سے منہ موڑنے کے اندر شامل ہیں، اور ہم میں سے جو بھی مسلمان جس قسم کے اعراض کا مجرم ہوگا اسی طرح کی اس کو سزا بھی ملے گی۔ سب سے پہلی سزا قرآن پاک سے اعراض کرنے کی، قرآن پاک سے منہ موڑنے کی اور قرآن پاک کو چھوڑنے کی یہ ہے کہ ذلت والی زندگی، ذلت والی زندگی کے ہم شکار ہو جائیں گے، تکلیف دہ زندگی کے ہم شکار ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، سورہ طہ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 124 سے 126، کہ ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، اور جو شخص میرے ذکر سے، میری کتاب سے، قرآن پاک سے اعراض کرے گا، منہ موڑ لے گا، تو میں اس کی زندگی تنگ کر دوں گا۔ ونحشرہ یوم القیامۃ اعمى، اور ہم قیامت کے دن اس کو اندھا کر کے اٹھائیں گے، نابینا اٹھائیں گے۔ قال رب لما حشرتنی اعمى، وہ کہے گا، اے میرے رب، اے میرے پروردگار، تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا؟ وقد کنت بصیرا، میں تو آنکھوں والا تھا، میں تو دیکھتا تھا، میرے پاس بینائی تھی۔ قال کذلک، اللہ کی طرف سے اسی وقت جواب ملے گا، تیرے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے۔ اتت کا آیاتنا فنسیتہا وکذلک الیوم تنسا، تیرے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی تھیں، ان کی تلاوت ہوتی تھی تو ان کو بھول جاتا تھا، آج تجھ کو بھی میں نے بھلا دیا۔ تکلیف دہ زندگی، اور تکلیف والی زندگی کیا ہے؟ تکلیف دہ زندگی سے مراد صرف فقر و فاقہ، محتاجی اور بھوک مری کی زندگی نہیں ہے، بلکہ تکلیف دہ زندگی کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو دولت، ڈھیر ساری دولت ہونے کے باوجود، عہدہ، کرسی، منصب، وزارت، منسٹری اور دنیا کی ساری لذتیں اور ساری راحت کی چیزیں ہونے کے باوجود اس کا جینا دوبھر ہو جائے، اس کی زندگی سے سکون چلا جائے، اس کی زندگی سے اطمینان چلا جائے، یا ایسی بیماری ہو جائے جس سے اس کا سکون چھن جائے۔ تکلیف دہ زندگی کا مطلب یہ ہے کہ اس کی اولاد نافرمان اور نالائق ہو جائے۔ تکلیف دہ زندگی کا مطلب یہ بھی ہے کہ میاں بیوی کے درمیان ہمیشہ جھگڑے ہوتے رہیں، شوہر بیوی پر شک کرے، بیوی شوہر پر شک کرے، دونوں میں اتنی بے اعتمادی پیدا ہو جائے
کہ گھر جنت کا نمونہ بننے کے بجائے جہنم کا نمونہ بن جائے۔ تکلیف دہ زندگی کا مطلب یہ ہے کہ انسان ناجائز مقدمات میں پھنسا لیا جائے۔ تکلیف دہ زندگی کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ دولت جمع کرنے کی خواہش پیدا ہو جائے، جس کی وجہ سے اس کی زندگی سے سکون چلا جائے، چین چلا جائے، راحت چلی جائے، آرام چلا جائے، راتوں کی اس کی نیندیں حرام ہو جائیں۔ جبکہ سکون دل میسر ہو تو نیند آتی ہے کانٹوں پر، سکون دل میسر ہو تو نیند آتی ہے کانٹوں پر، اگر غم ہو تو پھولوں پر بھی کوئی سو نہیں سکتا۔ تکلیف دینے والی زندگی کی یہ الگ الگ صورتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ آج ہر گھر کے ہر شخص کی سب سے بڑی بیماری ٹینشن، بے اطمینانی اور سکون کا نہ ہونا ہے، اور لوگ اس کا علاج تلاش کرتے ہیں۔ کچھ لوگ اس کا علاج تلاش کرتے ہیں نیند کی گولیوں میں، کچھ لوگ اس کا علاج تلاش کرتے ہیں ناچ گانے کی چیزوں میں، کچھ لوگ اس کا علاج تلاش کرتے ہیں شراب اور موج و مستی میں۔ حالانکہ یہ ایسی بیماری ہے، بے اطمینانی، پیس کا نہ ہونا، سکون کا نہ ہونا، یہ ایسی بیماری ہے جس کا علاج دنیا کے کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں۔ سکون قلب، دل کا اطمینان، دل کے اندر پیس ہونا، دل کے اندر اطمینان کا اور راحت کا ہونا اور چین کا ہونا، یہ ایسی چیز ہے جو صرف آسمانوں سے اترتی ہے، اور اس کے اترنے کا ذریعہ بھی قرآن پاک ہے۔ لہذا جو مسلمان سکون کی زندگی، اطمینان کی زندگی، چین کی زندگی، راحت کی زندگی، آرام کی زندگی اور پیس کی زندگی چاہتے ہیں، شانتی کی زندگی چاہتے ہیں اور سلامتی کی زندگی چاہتے ہیں اور خوشحالی کی زندگی چاہتے ہیں اور راحت کی زندگی چاہتے ہیں، وہ اپنے گھروں میں قرآن پاک کو پڑھیں، بچوں کو بھی پڑھوائیں، بیویوں کو بھی پڑھوائیں، ماؤں کو بھی پڑھوائیں اور بہنوں کو بھی پڑھوائیں۔ ہمارا اور آپ کا جتنا تعلق قرآن پاک سے قریب ہوگا اور گہرا ہوگا، اتنا ہی ہم کو ذہنی سکون ملے گا، ذہنی اطمینان ملے گا، اتنے ہی زیادہ ہم کو راحت ملے گی، اتنے ہی زیادہ ہم کو چین نصیب ہوگا۔ اور اس کے نتیجے میں انشاءاللہ ہماری جسمانی، ہماری روحانی بیماریوں کو بھی شفا ملتی چلی جائے گی۔ قرآن پاک کو چھوڑنے کا، قرآن پاک سے اعراض کرنے کی جو دوسری سزا ملے گی، وہ ذلت و رسوائی کی شکل میں ملے گی۔ تاریخ گواہ ہے، تاریخ اس بات کی شہادت دیتی ہے کہ مسلمانوں نے جب جب قرآن پاک پر عمل کیا، قرآن پاک کو مضبوطی سے پکڑا اور اس کی روشنی میں اپنی زندگیاں گزاریں، تو دنیا کی بادشاہتوں کے وہ مالک بنے، ان کے سروں پر تاج رکھا گیا عزت کا۔ وہ ایک 17 سالہ نوجوان ہی تو تھا کہ اس عمر کے بچے کھیل کود میں مشغول ہوتے ہیں۔ محمد ابن قاسم، جس نے ایک سلطنت کی بنیاد ڈالی، عربی شاعر کہتا ہے کہ ساسر رجال علی 17 حجتن ولداتہ انذاک فی اشغالی، کہ ایک 17 سال کے لڑکے نے، 17 سال کے ایک جوان نے ایک حکومت کی بنیاد رکھی، جبکہ اس عمر کے لڑکے کھیل کود میں مشغول ہوتے ہیں۔ جب بھی مسلمانوں نے قرآن پاک کو پکڑا، قرآن پاک پر عمل کیا، ان کی زندگیاں بدل گئیں اور انہوں نے بہت سارے لوگوں کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیا اور عزت کا تاج ان کو پہنایا گیا۔ اور جب جب قرآن پاک کو چھوڑا، جب جب قرآن پاک سے دور ہوئے، وہ ذلیل و رسوا ہوئے۔ نبی کا فرمان ہے، عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویزع به آخرین۔ صحیح مسلم، کتاب الصلاۃ المسافرین، کتاب نمبر 6، باب نمبر 47، حدیث نمبر 817، کہ بے شک یہ وہ کتاب ہے قرآن پاک، جس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک قوم کو عزت دیتا ہے اور کچھ لوگوں کو اس کے ذریعے اللہ ذلیل کرتا ہے۔ چھوڑ کر قرآن مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ علامہ اقبال نے شکوہ کیا تھا کہ خار از مہجوری قرآن شدی، پرشین کا شعر ہے، کہ خار از مہجوری قرآن شدی، شکوہ سنجے گردش دوراں شدی، اے چو شبنم بر زمیں افگندئی، اے چو شبنم بر زمیں افگندئی، در بغل داری کتاب زندئی۔ کہ اے مسلمان، تو حالات کا رونا روتا ہے، حالات خراب ہیں، حالات انتہائی مایوس کن ہیں، حالات انتہائی ناگفتہ بے ہیں، حالات کا رونا روتا ہے، حالات پر ماتم کرتا ہے، تو اپنے آپ پر کیوں نہیں روتا؟
تو ذلیل اس لیے ہے، رسوا اس لیے ہے، دنیا والوں کے قدموں کے نیچے اس لیے ہے کہ تو نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے اور بہانہ بناتا ہے کہ حالات خراب ہیں۔ اے تو شبنم بر زمیں افغند ای در بغل داری کتاب زندگی، اے وہ مسلمان تو اپنے پاس قرآن پاک رکھتے ہوئے تیری مثال شبنم کی مانند ہو گئی ہے، اس اوس کی مانند ہو گئی ہے جو صبح کو گھاس کے اوپر پڑی رہتی ہے، جس کو لوگ پیروں سے، چپلوں سے روندا کرتے ہیں اور جوتوں سے روندتے ہیں۔ قرآن پاک کو چھوڑنے کا نتیجہ انفرادی اور اجتماعی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے۔ الگ الگ بہانوں سے قرآن پاک کی بے عزتی ہو رہی ہے، قرآن پاک کی بے حرمتی ہو رہی ہے، عورتوں کے کپڑوں میں، زنانہ کپڑوں میں، بدکار عورتوں کی پیٹھوں پر، عورتوں کی جوتوں میں قرآن پاک کی آیتیں لکھی جاتی ہیں اور ان قرآن پاک کی آیتوں کی بے عزتی کی جاتی ہے، اور 50 اسلامی ممالک اس پر احتجاج کرنے کی، ایجیٹیشن کرنے کی جرات نہیں رکھتے۔ الغرض وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ قرآن پاک کو چھوڑنے کی جو تیسری سزا ہم کو ملنے والی ہے وہ یہ ہے کہ قرآن خود ہمارے خلاف گواہی دے گا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ان سے امید ہے شفاعت کی، ہمارا ایمان ہے کہ وہ ہماری سفارش کریں گے۔ لیکن اسی رسول نے، رسول کے اوپر یہ آیت بھی اتری ہے، سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 30، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، رسول کہے گا اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی عدالت میں ہمارے اور آپ کے سامنے کھڑے ہو کر کہے گا، اے میرے رب، اے میرے پروردگار، یہی میری قوم ہے جو مسلمان کے نام سے جانی جاتی تھی، یہی میری قوم ہے جس نے تیرے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، یہ قرآن ہمارے خلاف گواہی دے گا۔ حدیث پڑھیے ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ کہتے ہیں، اس حدیث کا میں آخری حصہ پڑھتا ہوں، صحیح مسلم کتاب الطہارہ کتاب نمبر 2 باب نمبر 1 حدیث نمبر 534، کہ قرآن یا تو تیرے بارے میں گواہی دے گا یا تیرے خلاف گواہی دے گا۔ قرآن پاک پر ایمان لائے جو مسلمان قرآن پاک کو پڑھا، قرآن پاک کو سمجھا، قرآن پاک پر عمل کیا، ظاہر بات ہے کہ قرآن ایسے مسلمانوں کے بارے میں گواہی دے گا۔ لیکن جن لوگوں نے قرآن پاک کو نہ تو پڑھا، نہ تو سمجھنے کی کوشش کی، اور نہ اس پر عمل کیا، قرآن ایسے لوگوں کے خلاف قیامت کے دن گواہی دے گا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خلاف گواہی دیں گے اور قرآن ہمارے خلاف گواہی دے گا، تو زمین کا کون سا حصہ ہے جو ہمیں پناہ دینے کے لیے تیار ہو؟ آسمان کا کون سا کنارہ ہے جو ہم اور آپ کو پناہ دے سکتا ہے؟ اس لیے میرے دوستو، قرآن پاک کو پڑھو، قرآن پاک کو سمجھو، اور قرآن پاک پر عمل کرو۔ اور اس کا جو آخری حق ہے قرآن پاک کا، وہ یہ ہے کہ قرآن پاک کو دوسروں تک پہنچایا جائے۔ سورہ انعام آیت نمبر 19 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ اوحی علی ھذا القرآن لانذرکم بہ ومن بلغ، کہ یہ قرآن میری طرف وحی کی گئی ہے، وحی کے ذریعے اس قرآن کو بھیجا گیا ہے تاکہ میں اس کو ان لوگوں تک پہنچاؤں جن لوگوں تک پہنچا سکتا ہوں۔ امام ابن کثیر نے ربیع ابن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ بات لکھی ہے کہ جو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دل سے چاہتا ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ قرآن جس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے لوگوں تک پہنچایا، وہ دوسرے لوگوں تک قرآن پاک کو پہنچائے۔ جس طریقے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو قرآن پاک کے ذریعے ڈرایا تھا، مسلمان بندی بھی اسی طریقے سے لوگوں کو اس قرآن کے ذریعے ڈرائے، آخرت کے عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے اور اللہ کی گرفت سے۔ جب ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل 23 سال تک اپنی زندگی گزاری نبوت والی، تو اس کا جو اصل مرکز تھا، اس کا جو اصل سینٹر اور محور تھا، وہ یہی تھا کہ قرآن پاک کی تبلیغ کی جائے، قرآن پاک کو عام کیا جائے، قرآن پاک کی تلاوت کی جائے، اور قرآن پاک کو لوگوں تک پہنچایا جائے۔ اور یہ ذمہ داری آپ نے پھر اپنے بعد اپنی امت کے حوالے کر دی۔ یاد کیجئے صحیح بخاری کی اس حدیث کو، صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء کتاب نمبر 40 باب نمبر 50 حدیث نمبر 3461 کے اندر، کہ بلغوا عنی ولو آیا، کہ میری طرف سے پہنچا دو اگرچہ ایک ہی آیت کیوں نہ ہو، اگرچہ ایک ہی آیت کیوں نہ ہو۔ اس لیے ہر مسلمان کی ذمہ داری قرآن پاک کو پہنچانے کی دوسروں تک ہے۔ جو عالم و فاضل ہے وہ قرآن پاک کو دوسروں تک اپنے علم اور اپنی صلاحیت اور اپنی کیپیسٹی اور استعداد کے مطابق پہنچائے، اور جو عالم نہیں ہے،
جو غیر عالم ہے وہ اپنی صلاحیت، اپنی استعداد اور اپنی طاقت کے مطابق قرآن اللہ کے بندوں تک پہنچائے، بلکہ بلغوا عنی ولو آیہ، میری طرف سے پہنچا دو اگرچہ ایک ہی آیت کیوں نہ ہو۔ اس حدیث کا تقاضا یہ ہے کہ اگر ایک مسلمان پورا قرآن دیکھ کر پڑھنا جانتا ہے تو وہ دوسروں کو دیکھ کر قرآن پاک پڑھنا سکھائے۔ ایک مسلمان اگر اس کو حفظ قرآن پاک یاد ہے، زبانی قرآن پاک یاد ہے، وہ دوسروں کو زبانی قرآن پاک پڑھنا سکھائے۔ حتیٰ کہ ایک مسلمان کو اگر ایک آیت یاد ہو یا ایک سورت اور اس کا معنی یاد ہو تو وہ دوسروں تک اس سورت کا اور اس آیت کا معنی اور مطلب بتائے۔ یہ بھی تبلیغ دین کے اندر شامل ہے۔ اس لیے وقت کم ہے، میں آخر میں آپ سے دو چار باتیں کہہ کر رخصت ہو جاؤں گا کہ میرے مسلمان نوجوانوں اور مسلمان بھائیوں اور میری ماؤں اور بہنوں، یہ قرآن جس طریقے سے مدرسوں میں پڑھا جاتا ہے، یہ قرآن جس طریقے سے مسجدوں میں پڑھا جاتا ہے، یہ قرآن جس طریقے سے دینی مجلسوں میں پڑھا جاتا ہے، یہ قرآن جس طریقے سے کانفرنسوں میں پڑھا جاتا ہے، یہ قرآن جس طریقے سے دینی محفلوں میں پڑھا جاتا ہے، اس قرآن کو اسی طریقے سے گھروں میں بھی پڑھا جانا چاہیے، اس قرآن کو اسی طریقے سے اپنے آفسوں میں بھی پڑھا جانا چاہیے، اس قرآن کو اسی طریقے سے ٹرینوں میں بھی پڑھا جانا چاہیے، اس قرآن کو اسی طریقے سے اپنی گاڑیوں میں بھی پڑھا جانا چاہیے، اس قرآن کو اسی طریقے سے اپنے دوستوں کی مجلسوں میں بھی پڑھا جانا چاہیے۔ ہم نے کوئی قیمت ادا نہیں کی، قرآن پاک کو پہنچنے پر ہم کو کوئی قیمت نہیں چکانی پڑی۔ آپ یاد کیجئے، بلال حبشی سے پوچھئے، عمار ابن یاسر سے پوچھئے، صہیب رومی سے پوچھئے، سلمان فارسی سے پوچھئے کہ اے سلمان فارسی اور اے بلال حبشی اور اے صہیب رومی اور اے خباب ابن عرت، آپ کو اس قرآن کو پڑھنے پر کیا کیا تکلیفیں اٹھانی پڑی اور اس کی کیا قیمت چکانی پڑی۔ اس لیے قرآن پر ایمان لائیے، قرآن پاک کو مانیے، قرآن پاک کو پڑھیے، قرآن پاک کو سمجھیے، قرآن پاک پر عمل کیجیے اور قرآن پاک کی تبلیغ کیجیے، قرآن پاک کو دوسروں تک پہنچائیے۔ دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ تمام لوگوں کو قرآن پاک کے حقوق کو صحیح طرح سے ادا کرنے کی اور اللہ کے بندوں تک قرآن پاک کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء۔ ہمارے فاضل مقرر نے قرآن کے حقوق پر بہت ہی تفصیل کے ساتھ روشنی ڈالی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ حضرات کو قرآن مجید کے حقوق کے تعلق سے جو تفصیلی معلومات حاصل ہوئی ہیں اسے اپنی زندگی میں عملی جامع پہنائیں گے۔ فاضل مقرر کے ہم تہ دل سے مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ معلومات فراہم کی۔ ان کی خدمت میں ہمارے سامعین کی جانب سے کچھ سوالات ہیں، ہم ان سے مزید امید کرتے ہیں کہ ان سوالات کے تشفی بخش جواب دے کر ہمیں مزید فائدہ پہنچائیں گے۔ جناب مولوی شاہد صاحب، ان کا ایک سوال ہے، وہ کہتے ہیں محترم السلام علیکم، قرآن کے حقوق کے عنوان پر آپ نے الحمدللہ سیر حاصل معلومات مہیا کی، آپ سے التماس ہے کہ قرآنی عربی زبان سیکھنے کے لیے IRF کے ذریعے جہاں کلاسز چلائی جا رہی ہوں اس کا ایڈریس بتائیں، درخواست ہے کہ مختلف مقامات پر ایسی کلاسز چلائی جائیں۔ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ IRF کے اندر قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے جو عربی کلاس شروع کی گئی ہے اس کا پتہ بتایا جائے۔ ظاہر بات ہے IRF کا پتہ آپ کو انفارمیشن کاؤنٹر سے بھی مل سکتا ہے اور جس کے پاس بھی بکلیٹ ہے اس سے آپ پتہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جہاں تک اس بات کا سوال ہے کہ IRF کے طرز پر عربی کلاس شروع کی جانی چاہیے، بے شک ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ہم آپ سے امید بھی کرتے ہیں کہ آپ حضرات میں سے جو لوگ بھی استطاعت رکھتے ہوں، طاقت رکھتے ہوں، وہ کم سے کم اپنی طاقت بھر اس بات کی کوشش کریں گے کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے کلاسز شروع کریں۔ الحمدللہ ہم اخبارات میں پڑھتے رہتے ہیں اور ہمارے پاس بھی معلومات ہیں کہ الحمدللہ بمبئی کے اندر کئی لوگ قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے عربی قرآن فہمی کلاسیں شروع کی ہیں اور الحمدللہ اس کے فائدے بھی ہو رہے ہیں اور خاطر خواہ نتائج بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ ہماری باتوں کو سن کر بہت سارے اللہ کے بندے اور بہت سارے بھائی اس کام کے لیے تیار ہوں گے، اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے۔ شکریہ۔ ہمارے ساجد شیخ صاحب جو کمپیوٹر انجینئر ہیں وہ لکھتے ہیں کہ ہمارے گھر پر روزانہ 15 سے 30 منٹ قرآن کی تلاوت کمپیوٹر یا ٹیپ ریکارڈ سے سنتے ہیں، لیکن کبھی دھیان رہتا ہے کبھی نہیں، تو کیا ایسے قرآن سننا ٹھیک ہے یا نہیں؟
اسی سے ملتا جلتا ایک سوال ہے جنہوں نے نام نہیں لکھا اس لیے میں ساتھ پڑھنا چاہتا ہوں. وہ لکھتے ہیں کہ آج کے جدید وسائل جیسے آڈیو ویڈیو اور ایم پی 3 سے قرآن سیکھنے اور سکھانے کے لیے کس طرح استفادہ کیا جا سکتا ہے؟ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ ہم روزانہ ہمارا معمول ہے ہمارے روٹین میں یہ بات شامل ہے کہ ہم روزانہ قرآن پاک کی تلاوت سنتے ہیں 10 سے 15 منٹ گھر والوں کو لے کر, لیکن کبھی کبھی ہمارا دھیان ہٹ جاتا ہے, تو کیا ایسا سننا مفید نہیں ہے؟ دیکھیے انسان کی جو کیفیت ہے دلی وہ ہمیشہ یکساں تو نہیں رہتی, اس لیے قرآن پاک کی جو ایک سورت ہے سورہ ناس جو قرآن پاک کی سب سے آخری سورت ہے اس کی جو آخری آیت ہے اس کو جب آپ پڑھیں گے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من شر الوسواس الخناس, من شر الوسواس الخناس, یعنی ایک قرآن پاک کی تلاوت کرنے والا اللہ سے پناہ مانگتا ہے کہ اے اللہ میں وسوسہ ڈالنے والے اور پیچھے ہٹ جانے والے کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں. اس لیے صحیح حدیثوں میں ہے کہ جب انسان اللہ کو یاد کرتا ہے تو شیطان اپنا ہاتھ انسان کے سینے پر سے ہٹا لیتا ہے, لیکن جو ہی غفلت ہوتی ہے شیطان اپنا ہاتھ انسان کے دل پر رکھتا ہے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم دل جمعی کے ساتھ جتنی دیر بھی بیٹھتے ہیں اپنے دماغ کو حاضر رکھتے ہوئے قرآن پاک کی تلاوت سنیں, تو ظاہر بات ہے ہمیں زیادہ سے زیادہ فائدہ ہوگا. لیکن اگر انجانے میں بغیر کسی ہمارے ارادے کے اگر ہمارا دھیان اس سے ہٹ گیا تو انشاءاللہ آپ کو کوئی گناہ نہیں ہوگا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف صاف فرمایا ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 285 کے اندر اللہ تعالیٰ صاف صاف فرماتے ہیں کہ کسی انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی طاقت سے زیادہ کا بوجھ نہیں ڈالتے. تو اگر آپ کوشش کرنے کے باوجود بھی آپ کا دھیان ہٹ جاتا ہے قرآن پاک کی تلاوت سے تو انشاءاللہ آپ سے مواخذہ نہیں ہوگا, قیامت کے دن آپ کی اس پر کوئی گرفت نہیں ہوگی. جو دوسری بات تھی کہ موجودہ زمانے میں اسباب اور جو وسائل ہیں جیسے آڈیو ہو ویڈیو ہے اس سے ہم کس طریقے سے قرآن پاک کا استعمال کر سکتے ہیں اور قرآن پاک سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ ظاہر بات ہے کہ دیکھیے ہماری جو زبان ہے اس کا دو حصہ ہے, دو رخ ہے. یہ زبان اگر ہم اللہ کی بات اللہ کے بندوں تک پہنچانے میں استعمال کریں تو ظاہر بات ہے اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے, ثواب ہی ثواب ہے, خیر ہی خیر ہے. لیکن اگر اس کا غلط استعمال ہوتا ہے تو یہی چیز ہمارے لیے وبال جان ہے. تو آڈیو ہے, سی ڈی ہے, ظاہر بات ہے آپ آڈیو کے ذریعے قرآن پاک کی قرأت سنیں, ترجمہ سنیں, تلاوت سنیں, اور سی ڈی کے ذریعے ظاہر بات یہ تو آج کل عام بات ہو گئی ہے کہ کمپیوٹر میں ڈی وی ڈی پلیئر خرید کے لوگ قرآن پاک کی تلاوت سن رہے ہیں آڈیو ویڈیو کے ذریعے. تو مجھے امید ہے کہ اس کی تشریح کرنے کی مزید ضرورت نہیں, آپ حضرات زیادہ جانکاری رکھتے ہیں جدید معلومات کے بارے میں کہ کس طریقے سے اس کا فائدہ ہمیں ہو رہا ہے اور ہم حاصل کر سکتے ہیں. میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں, اور میں نے کئی بار جہاں بھی میرا مجھ کو خطاب دینا پڑا, خطاب کرنا پڑا اور تقریر کرنی پڑی, یہ بات میں نے لوگوں کے سامنے رکھی کہ دیکھیے آپ کے گھر میں اگر ٹیپ ریکارڈر ہے تو آپ کسی ایسے عالم کا جو اعتماد اور بھروسے والا ہو, جس کے اوپر آپ کو یقین ہو کہ ان کا ترجمہ صحیح ہوگا, آپ ان کی تلاوت کو لگائیے, انشاءاللہ چند دنوں میں بہت ساری آیتیں آپ کو, آپ کے بچوں کو, آپ کے گھر والوں کو یاد ہو جائیں گی ترجمے کے ساتھ ساتھ. تو ظاہر بات ہے کہ ہم موجودہ جو ذرائع ہیں ان سے خدمت لے سکتے ہیں, ان کا استعمال کریں تو انشاءاللہ ظاہر بات ہے ہمارا دین ان سے منع نہیں کرتا, ہمارا دین روکتا نہیں ہے, ہمارا دین طریقہ کار کو بدلنے کا حکم دیتا ہے. جو کسی چیز کو استعمال کرنے کا جو طریقہ ہے وہ صحیح ہونا چاہیے. جیسے ٹی وی ہے, ٹی وی بذات خود بری چیز نہیں ہے, ظاہر بات ہے اس میں کچھ پارٹس پلاسٹک کے ہیں, کچھ المونیم کے ہیں, کچھ لوہے کے ہیں اور فائبر کے ہیں, اس میں کیا رکھا ہوا ہے؟ تو ٹی وی بذات خود بری چیز نہیں ہے, ٹی وی کا استعمال اگر غلط کیا جائے تو یہی چیز ہمارے لیے غلط ہو جاتی ہے. اس لیے ہم موجودہ ذرائع کا استعمال کریں, اسلام کی تبلیغ کے لیے استعمال کریں اور بھرپور استعمال کریں. احمد صدیق صاحب جو پیشے سے انجینئر ہیں وہ لکھتے ہیں السلام علیکم, کیا قرآن کا صرف ترجمہ پڑھنے سے قرآن کی تلاوت کا حق ادا ہوگا؟ قرآن کے ہر لفظ پر نیکی ہے, تو کیا صرف ترجمہ پڑھنے سے ہم اس ثواب سے محروم ہو جائیں گے؟ بھائی صاحب کا سوال بہت اچھا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا قرآن پاک کا ترجمہ پڑھ لینا صرف تلاوت کے لیے کافی ہے, یعنی عربی حروف پڑھنے کی ضرورت نہیں. دیکھیے
ہم مسلمانوں میں لوگ دو طرف چلے گئے ہیں، دو راستے لوگوں نے اختیار کر لیے. ایک راستہ تو یہ ہے کہ صرف قرآن پاک کو عربی ہی میں پڑھنا چاہیے، ترجمہ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس کو سمجھنے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ ایک راستے سے بالکل ایک انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں. اور دوسرا گروپ اس طرف جاتا ہے کہ صرف ترجمہ ہی پڑھ لینا کافی ہے. اللہ منع کرتا ہے کہ لا تغلو فی دینکم، کہ لوگو دین میں مبالغہ مت کرو، دین میں غلو مت کرو، دین میں زیادتی مت کرو، اعتدال کے راستے سے، درمیان کے راستے سے اور بیچ کے اور میانہ روی سے مت ہٹو. تو ہم مسلمانوں میں دو گروپ، دو جماعتیں، اور دونوں دو انتہاؤں کو پہنچی. دونوں چیزیں اپنی جگہ ضروری ہیں. قرآن پاک کی تلاوت کی اہمیت کو گھٹایا نہیں جا سکتا. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ صرف ترجمہ ہی پڑھ لینا کافی ہے، عربی پڑھنے کی ضرورت نہیں، وہ اس حدیث کا کیا کریں گے جو سنن ترمذی کتاب و فضائل قرآن کتاب نمبر 42 حدیث نمبر 2910 اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہ من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنۃ، کہ جو شخص قرآن پاک کی کوئی آیت تلاوت کرتا ہے، ایک حرف پڑھتا ہے، اس کو ایک نیکی ملتی ہے. والحسنۃ بعشر امثالہا، اور ایک نیکی 10 کے برابر ہے. لا اقول الف لام میم حرف، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ الف لام میم جو بظاہر ایک ساتھ لکھا جاتا ہے، صرف الف الگ ہوتا ہے، لام اور میم ایک ساتھ جڑا ہوا رہتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم تینوں مل کر ایک حرف ہیں، ولیکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، اور میم ایک حرف ہے. گویا تین حروف ہوئے، اور ہر حرف پر 10 نیکی ملی، تو تین حروف پڑھنے پر 30 نیکیاں مل گئیں. تو قرآن پاک کے، قرآن کریم کے عربی الفاظ بھی ضروری ہیں. ترجمہ پڑھ لینا تلاوت کے لیے کافی نہیں ہے. ہاں، تلاوت بھی ضروری ہے اور ترجمہ بھی ضروری ہے. دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے. جو لوگ قرآن پاک کی تلاوت تو کرتے ہیں، لیکن جیسا کہ میں نے مثال دی کہ سمجھ کر ترجمہ پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے، ان کی مثال تو ایسی ہے کہ جیسے نماز تو لوگ پڑھ رہے ہیں، لیکن نہیں جانتے کہ نماز میں وہ کیا پڑھ رہے ہیں، کس چیز کا اقرار کر رہے ہیں اور کس چیز کا انکار. تو نماز تو ہو جائے گی. اسی طریقے سے قرآن پاک کی تلاوت کرنے کو ثواب تو مل جائے گا، لیکن معنی نہ سمجھنے کی وجہ سے وہ صحیح فائدہ قرآن پاک سے نہیں اٹھا سکتا، اور قرآن پاک سے اس کا تعلق مضبوط اور گہرا نہیں ہو سکتا. اس لیے دونوں چیزیں ضروری ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کے سوال کا جواب مطمئن ہوا. شکریہ، جزاکم اللہ. جناب مزمل شیخ جو بی اے کے طالب علم ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ قرآن میں کئی جگہ پر تدبر کے متعلق آیتیں آئی ہیں، تو مہربانی کر کے یہ بتائیے کہ ہم قرآن میں کس طرح تدبر کریں. بھائی صاحب نے سوال یہ کیا ہے کہ قرآن پاک میں تدبر کا لفظ کئی مرتبہ آیا ہے، تو ہم قرآن پاک میں تدبر کیسے کریں، قرآن پاک میں غور کیسے کریں. تو قرآن پاک کا ایک تو یہ ہے کہ آدمی سرسری ترجمہ جان لے. مثال کے طور پر سورہ فاتحہ کے اندر الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا رب ہے، الرحمن الرحیم، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، بدلے کے دن کا مالک ہے، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا ہے، نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جو گمراہ ہو گئے اور راستے سے بھٹک گئے. یہ ایک ترجمہ ہے، یہ سرسری اور سادہ ترجمہ ہے. اس کا مطالبہ ہم میں سے ہر ایک پر ہے، ہر ایک کے لیے ہے، جیسا کہ میں نے قرآن پاک کے حقوق کے اندر آپ کے سامنے بھی رکھا. اور دوسرا یہ ہے کہ قرآن پاک پر غور کرے، تدبر کرے، کائنات کی نشانیوں پر غور کرے، انسان اپنی تخلیق پر، اپنی پیدائش پر غور کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کائنات اتنی بڑی بنائی ہے، یہ چاند، یہ سورج، یہ ستارے، یہ آسمان، یہ زمین، ان ساری چیزوں پر غور کرے، تدبر کرے اور فکر کرے اور سوچے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کیوں بنایا ہے. اور قرآن پاک مطالبہ کیا کرتا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ تدبر کا مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک کی گہرائی کے اندر جائے کہ اس کا منشا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بارے میں یہ کیوں کہا کہ میں ہی رحمان ہوں، میں ہی رحیم ہوں، میں ہی ہر چیز کا مالک ہوں، بدلے کے دن کا مالک ہوں. تو جو قرآن پاک کے گہرے معانی ہیں، جو اس کے مطالب ہیں، اور جو اس کی تشریحات لکھی ہیں علماء نے، ان کو پڑھے اور اس کی گہرائی میں جائے، اور پھر جب وہ عربی زبان سیکھ لے گا
تو ظاہر بات ہے وہ خود اس کے دل میں ایک شوق پیدا ہوگا کہ قرآن پاک کی گہرائی میں جائے، وہ سوچے کہ قرآن پاک ہم سے کس چیز کا مطالبہ کرتا ہے، کس چیز کی اپیل کرتا ہے اور کیا کہنا چاہتا ہے، اور قرآن کا منشا کیا ہے ہم سے۔ یہ ہے تدبر، غور کرے، سوچے۔ ظاہر بات ہے کہ یاد رکھیے، اگر ہم نے قرآن پاک پہ غور نہیں کیا، قرآن پاک پہ اگر ہم نے غور نہیں کیا تو ہماری حالت کیا ہوگی؟ وہی ہوگی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 آیت نمبر 5 کے اندر بیان فرمائی ہے، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا، کہ ان لوگوں کی مثال جنہیں توریت دی گئی اور ان کو حکم دیا گیا کہ توریت پر تمہیں عمل کرنا ہے، اور انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا، غور نہیں کیا، اس گدھے کی سی ہے جو بہت ساری کتابیں لادے پھر رہا ہے۔ یہی مثال ہم مسلمانوں کی ہے، اگر ہم پڑھیں نہیں، قرآن پاک سمجھے نہیں، اس پر غور نہ کریں، فکر نہ کریں، تدبر نہ کریں، اس کے معنی کے گہرائی میں نہ جائیں تو ہماری بھی مثال ایسی ہی ہے۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔ جناب مرزا سعید صاحب، ان کا سوال ہے، کہتے ہیں مکرمی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، قرآن سمجھ کر پڑھانے میں اور اسے عام کرنے میں علماء دین کی ذمہ داری کیا ہے؟ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے میں اور پڑھانے میں علماء کرام کی ذمہ داری ہے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا آپ کے سامنے، حدیث پڑھی صحیح بخاری کی، حدیث نمبر 3461، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، شاید میری تقریر کو آپ نے ٹھیک سے سنا نہیں، یا سنا ہو تو سمجھا نہیں، یا آپ بعد میں آئے ہوں۔ میں نے عرض کیا کہ اس حدیث کی روشنی میں ہر مسلمان پر، ہر ایمان والے پر اور ہر کلمہ پڑھنے والے پر ضروری ہے کہ وہ قرآن کی تبلیغ کرے۔ علماء کرام کے اوپر خالی یہ ذمہ داری نہ ڈالے، علماء کرام کے اوپر قرآن پاک کو دوسروں تک پہنچانے کی ذمہ داری ان کے علم، ان کی صلاحیت اور ان کی استعداد کے مطابق ہے، اور ایک عامۃ المسلمین اور ایک عام مسلمان کی ذمہ داری اس کی صلاحیت اور اس کی طاقت کے اعتبار سے ہے۔ اگر آپ پورا قرآن دیکھ کر پڑھنا جانتے ہوں تو ان لوگوں کو بتائیے جو قرآن پاک دیکھ کر پڑھنا نہیں جانتے۔ اگر آپ قرآن پاک حفظ جانتے ہوں، قرآن پاک آپ کو زبانی یاد ہے، تو آپ کے ذمہ ضروری ہے اس حدیث کی روشنی میں کہ آپ دوسروں کو حفظ یاد کرائیے۔ حتیٰ کہ اگر آپ کو قرآن پاک کی ایک سورت یاد ہو، وہ سورت دوسرے کو یاد کرائیے، یا ایک آیت یاد ہو وہ دوسرے کو یاد کرائیے۔ میں آگے بڑھ کر کہتا ہوں اس حدیث کی روشنی میں کہ اگر آپ کو ایک آیت کا معنی اور مطلب معلوم ہے، یا ایک سورت کا معنی اور مطلب معلوم ہے، تو آپ اس تک پہنچائیے جس کو اس آیت کا مطلب اور معنی معلوم نہیں ہے۔ یہ بھی تبلیغ دین کے اندر شامل ہے، اپنا دامن نہ چھوڑائیے۔ یہ تو ہم اپنا دامن بچا رہے ہیں، ہاں یہ الگ بات ہے کہ جہاں آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہ آئے، آپ کو معلوم نہ ہو کہ اس آیت کا مطلب کیا ہے، اس آیت سے کیا کہنا چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصول بھی بتا دیے ہیں کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، سورہ نحل کے اندر بھی ہے، اور اللہ تبارک نے دوسری جگہ بھی یہ بات بیان فرمائی ہے سورہ انبیاء کے اندر کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، کہ اگر تم کوئی بات جانتے نہیں ہو تو اس سے پوچھو جو جانکار ہے۔ لیکن تبلیغ سے کوئی بھی مسلمان، قرآن پاک کو دوسروں تک پہنچانے سے کوئی بھی مسلمان مرد اور کوئی بھی مسلمان عورت بری نہیں ہے۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔ ایک سوال ہے جناب یونس احمد صاحب کی جانب سے، وہ کہتے ہیں کیا قرآن کو بغیر وضو کے لیا جا سکتا ہے، یعنی پکڑا جا سکتا ہے، اور بغیر طہارت کے اگر نہیں لیا جا سکتا ہے تو ہم غیر مسلم بھائیوں کو کس طرح قرآن پڑھنے کے لیے دیں؟ بھائی صاحب نے دو سوالات کیے ہیں، ایک سوال تو یہ ہے کہ کیا ہم قرآن پاک کو بغیر وضو کے پکڑ سکتے ہیں، چھو سکتے ہیں، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا ہم قرآن پاک غیر مسلموں کو دے سکتے ہیں۔ جہاں تک قرآن و حدیث میں ہمیں صحیح دلائل ملتے ہیں، ان کی روشنی میں یہ بات واضح ہے، اور اس سے پہلے کہ میں وہ بات عرض کروں، آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، قرآن پاک کو وضو کے ساتھ چھونا، وضو کرنے کے بعد پڑھنا بہت اچھی بات ہے، مستحب ہے، پسندیدہ ہے، اور اچھی چیز ہے کہ قرآن پاک کو وضو کرنے کے بعد آدمی پڑھے۔
قرآن پاک وضو کرنے کے بعد پڑھیں، مستحب ہے، پسندیدہ ہے، ریکمنڈیڈ ہے، جو کچھ بھی آپ بولیں، لیکن قرآن پاک اگر ایک آدمی بغیر وضو کے پڑھتا ہے تو اس کی گنجائش ہے، بلکہ کوئی ایسی صحیح حدیث نہیں ملتی جس سے پتہ چلتا ہو کہ بغیر وضو کے قرآن پاک نہیں پڑھا جا سکتا۔ جن لوگوں نے دلیلیں دی ہیں، سورہ واقعہ سورہ نمبر 56 آیت نمبر 77-79 تک، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون، کہ بے شک یہ قرآن عزت والی کتاب ہے جو لوح محفوظ کے اندر ہے، اسے صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، اسے صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں۔ اس چیز کو دلیل بنا کر لوگ کہتے ہیں کچھ لوگ کہ اس سے مراد یہ ہے کہ پاک آدمی ہی قرآن کو چھو سکتا ہے، پاک لوگ ہی قرآن پاک کو چھو سکتے ہیں۔ میں ایک سوال لگتا ہوں، بالکل سمپل، بالکل سادہ، کہ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ صرف اس کو پاک لوگ چھو سکتے ہیں، تو کیا آپ ان تمام لائبریریوں پر، ان تمام طباعت کی کتابیں چھاپنے والی مشینوں پر پابندی لگائیں گے جہاں چھاپنے والے غیر مسلم حضرات ہیں؟ قرآن پاک مارکیٹوں میں بکتا ہے، قرآن پاک بک اسٹالوں میں ملتا ہے۔ اب اگر اس بات کو صحیح مان لیا جائے تو ایک آدمی قرآن پاک کو لے گا، بغیر وضو کے چھو لے گا اور کہے گا کہ اللہ کی کتاب غلط ہے، اللہ تو کہتا ہے کہ پاک آدمی چھو سکتا ہے، میں نے تو اس کو چھو لیا، میں نے تو اس کو پکڑ لیا، اور اللہ کا دعویٰ بیکار ہو گیا، تو یہ بات درست نہیں ہے۔ اس آیت میں جو بات کہی جا رہی ہے کہ لا یمسہ الا المطہرون، کہ صرف اس کو پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، یہ دراصل اعتراض ہے مکہ کے ان کافروں کا، مکہ کے ان لوگوں کا جو قرآن پاک پر یہ اعتراض کرتے تھے کہ یہ قرآن، یہ تو شیطان اوپر سے لے کر آتا ہے، لوح محفوظ سے یہ شیطان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، شیطان ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کافروں کے اس اعتراض کا جواب دیا کہ ہرگز نہیں، شیطان وہاں پہنچ ہی نہیں سکتا، لوح محفوظ تک شیطان کی پہنچ ہی نہیں ہے، لا یمسہ الا المطہرون، صرف اسے پاک ہی لوگ چھو سکتے ہیں، یعنی فرشتے۔ یہاں فرشتوں کا ذکر ہو رہا ہے، لہذا جیسا کہ میں عرض کرنا چاہتا تھا، وقت کم ہو گیا جس کی وجہ سے میں عرض نہیں کر سکا، کہ ہمارے درمیان جہاں بہت ساری رکاوٹیں ہیں، بہت ساری رکاوٹیں ہیں قرآن پاک سے قریب ہونے کی، ان میں سے یہ ساری چیزیں بھی ہیں۔ ایک مسلمان قرآن پاک پڑھنا چاہتا ہے، قرآن پاک پڑھنا چاہتا ہے، اب وہ سوچتا ہے کہ میرے پاس تو وقت کم ہے، اب میں جوتے نکالوں گا، پھر ساکس بھی نکالوں گا، اور پھر وضو کروں گا، پھر قرآن پڑھوں گا، چلو میرے پاس ٹائم نہیں پڑھوں گا، چلو۔ یہ ساری چیزیں رکاوٹیں ہیں، اس لیے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ بغیر وضو کے قرآن پڑھنا درست نہیں ہے، تو دیکھیے یہ بات بالکل درست نہیں۔ بے شک قرآن پاک وضو کے ساتھ پڑھیے، مستحب ہے، پسندیدہ ہے، اور بہت عمدہ اور اچھی بات ہے، لیکن اگر کوئی بغیر وضو کے پڑھ لیتا ہے تو ناجائز نہیں ہے۔ اور جو دوسرا سوال ہے بھائی کا، وہ یہ ہے کہ کیا ہم غیر مسلموں کو قرآن پاک دے سکتے ہیں پڑھنے کے لیے؟ ہم مسلمانوں کا حال بہت عجیب و غریب ہے کہ ہم مسلمان قرآن پاک کو بالکل اچھی طرح سے جزدانوں میں، ریشمی جزدانوں میں، اور عطر لگا کر اونچی طاق پر رکھ دیتے ہیں، خود بھی نہیں پڑھتے اور دوسروں کو پڑھنے کا موقع نہیں دیتے۔ عجیب حال ہے ہمارا، ہم خود بھی نہیں پڑھتے اور غیر مسلم حضرات کو بھی پڑھنے کا موقع نہیں دیتے۔ اس لیے آپ جب دیکھیں گے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سربراہان مملکت کو، بادشاہوں کو جب دعوت دی دین کی، اسلام کی، اور جب آپ کے خطوط گئے ہیں، آپ کے لیٹرز گئے ہیں ان بادشاہوں کے نام، تو قرآن پاک کی آیت کا یہ ٹکڑا اکثر و بیشتر خطوط میں ہمیں ملتا ہے کہ سلام والسلام علی من اتبع الہدا، کہ سلامتی ہو اس پر جو ہدایت کی پیروی کرے۔ جب قرآن پاک کی ایک آیت کو کوئی چھو سکتا ہے تو پورا قرآن چھونے میں کیا حرج ہے؟ اس لیے یہ غلط فہمی بھی ہے اور یہ رکاوٹ بھی ہے یہ چیز، کہ ہم مسلمانوں میں یہ بات پھیلی ہوئی ہے کہ غیر مسلموں میں قرآن پاک بانٹنا، تقسیم کرنا درست نہیں ہے۔ ہاں آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ جس کو آپ قرآن پاک دے رہے ہیں، جس غیر مسلم بھائی کو، اس کو پہلے آداب بتا دیں، اس کو آپ بتا دیں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ ہولی بک ہے، یہ انتہائی مقدس ترین کتاب ہے، اس کو آپ نہا دھو کر پڑھیے، اچھے سے پڑھیے، اس کی بے ادبی نہ کیجیے۔ اور آپ اگر جانتے ہیں
کہ جس کو آپ قرآن پاک دے رہے ہیں وہ اگر قرآن پاک کی بے ادبی کرے گا، وہ اس کا مذاق اڑائے گا، وہ اس کے ساتھ کھلواڑ کرے گا، وہ اس کو ادھر ادھر رکھ دے گا، وہ اس کی بے عزتی اور بے حرمتی کرے گا، بے شک اس کے شر سے ہمیں بچنا ہے۔ لیکن اگر آپ جانتے ہیں کہ ایسا آدمی ہے، ایسا غیر مسلم بھائی ہے کہ وہ قرآن پاک کو اگر ہم اس کو سمجھاتے ہیں، نرم دل ہے، سادہ دل ہے، اچھا ہے، بھلا آدمی ہے، اگر ہم اس کو قرآن پاک کے آداب بتا کر دیں گے تو قرآن پاک پڑھے گا، اس کے قریب آئے گا۔ تو میں جہاں تک جانتا ہوں، میری معلومات کی حد تک، اور جو بالکل صحیح بھی ہے کہ قرآن پاک غیر مسلموں کو دیا جا سکتا ہے، دیجئے، اور قرآن پاک کی تبلیغ کو عام کیجئے، اور اس ثواب میں آپ بھی شریک ہوئیے۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ الحمدللہ یہ نشست بڑی پیاری نشست رہی، اور ہمارے فاضل مقرر جناب مولانا فیض الرحمان ندوی صاحب نے بہت اچھی گفتگو فرمائی قرآن مجید کے حقوق سے متعلق، اور سوالات اور جوابات کے ذریعے ان تمام چیزوں کو انہوں نے واضح کرنے کی کوشش کی جو آپ کے ذہنوں میں سوالات پیدا ہوئے تھے۔ ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنا یہ قیمتی مواد ہم تک منتقل کیا، اور ہم آپ سے امید رکھتے ہیں، اپنی ماؤں بہنوں سے اور اپنے حضرات سے، کہ آپ قرآن مجید کے تعلق سے جا کر ضرور سوچیں گے اور غور کریں گے۔ ہم اسی کے ساتھ مہمان گرامی کے مشکور ہیں، انہیں الوداع کہتے ہیں، اور یہ امید کرتے ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ انہیں صحت دے، سلامتی دے، ان کی عمر میں برکت دے، اور ان کے علم میں اضافہ دے، اور انہیں امت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے مفید سے مفید تر بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔